الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك وقال تعالى في مقام آخر إنا أعطيناك الكوثر صدق الله العظيم الحمد للہ باب العلم انواریہ ایجوکیشنل سوسائٹی و جامعہ انواریہ کے زیر اہتمام الشفاء بتعریف حقوق المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سلسلہ وار درس جاری ہے. آج کی اس نشست کا آغاز نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے بے شمار معجزات، کرامات اور برکات اور آپ کی ذات مبارکہ سے متعلق حیرت انگیز واقعات کا جو سلسلہ ہے اسی سے آج کے اس درس کا آغاز ہو رہا ہے. نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی نسبت کی جو برکتیں ہیں اس کے متعلق آج کا یہ بیان ہے. فصل فی کراماتہ و برکاتہ و انقلاب الاعیان لہ فیما لمسہ او باشرہ. یہ بیان ہے نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی عظمتوں کے بارے میں اور برکات حضور کی ذات کی وجہ سے جو برکتیں لوگوں کو ملی ہیں اور جو واقعات ہیں اس کا ذکر ہے. اور اشیاء کی حقیقت بھی تبدیل ہو گئی آپ کی، یعنی لکڑی کو جیسا کہ تلوار میں تبدیل کر دینا، ایسے تبدیل بدل دینا، یعنی لکڑی کو تلوار بنا دینا، ایسے بہت سارے واقعات اس میں بیان کیے جائیں گے. اخبرنا احمد بن محمد حدثنا ابو ذر حدثنا ابو ذر الهروي اجازة وحدثنا القاضي ابو علي سماعا والقاضي ابو عبد الله محمد بن عبد الرحمن وغيرهما قالوا حدثنا ابو الوليد القاضي حدثنا ابو ذر الهروي حدثنا ابو محمد وابو اسحاق وابو الهيثم قالوا حدثنا الفربري حدثنا البخاري حدثنا يزيد بن زريع حدثنا سعيد عن قتادة عن انس بن مالك رضي الله عنه ان اهل المدينه فزعوا مردا فركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فرسا لابي طلحه كان يقطف او به قطاف وقال غيره يبطئ فلما رجع قال وجدنا فرسك بحرا فكان بعد لا يجارى ونخس جمل جابر وكان قد اعيا فنشط حتى كان ما يملك زمامه وصنع مثل ذلك بفرس لجعيل الأشجعي خفقها بمخفقة معه وبرك عليها فلم يملك رأسها نشاطا وباع من بطنها باثني عشر ألفا وركب حمارا قطوفا لسعد بن عبادة فرده هملاجا لا يساير وكانت شعرات من شعره صلى الله عليه وسلم في قلنسوة خالد بن الوليد فلم يشهد بها قدالا الا رزق النصر. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اہل مدینہ مدینہ والے ایک وقت حضور کے دور میں ایک مرتبہ خوف اور گھبراہٹ میں مبتلا ہو گئے، یعنی کچھ ایسی چیز ہوئی کہ جس کی وجہ سے لوگ خوف میں مبتلا ہو گئے، پریشان ہو گئے، تو اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھوڑے پر سوار ہو گئے اور حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو گھوڑا تھا وہ ذرا سست تھا، یعنی اسپیڈ بھاگنے والا نہیں تھا. فلم مرا جہاں جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام واپس آئے گھوڑا لے کے اس گھوڑے پہ سوار ہو گئے تو آپ نے فرمایا اے جابر ہم نے تمہارے گھوڑے کو سمندر پایا. بس اس کے بعد یعنی حضور جب یہ ارشاد فرما دی، حضور اس گھوڑے پر سواری کیے، اس گھوڑے پر جب آپ سوار ہوئے اور اس پر جب آپ سواری کی تو اس کے بعد گھوڑے کا یہ حال ہو گیا کہ وہ بہت تیز رفتار ہو گیا، مدینے کا یعنی کوئی گھوڑا اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا. یعنی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سواری کی برکت ہے کہ حضور جب اس گھوڑے پر سوار ہو گئے بیٹھے
तो उस घोड़े में सुरात तेजी पैदा हो गई। और एक रिवायत ला रहे हैं कि हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक ऊँट था, वो भी सुस्त था और वो था, तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम लकड़ी से उसको थोड़ा सा मारे। वकाना कद आया, और वो एकदम थका हुआ था, फनशा था, तो चुस्त और फुर्तीला हो गया, एक्टिव हुआ, यहाँ तक कि हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला उसकी लगाम यानी उस पर काबू नहीं पा सक रहे थे, यानी इतना तेज़ रफ्तार हो गया था। व सनाअ मिथला ज़ालिक, इसी तरह आपने फरमाया हजरत जुआइल जुआइल अल अशजाई के घोड़े के साथ। यानी तेज़ रफ्तार हो गया वो भी। हुज़ूर अलैहिस्सलाम उस घोड़े को आप मारे भी एक लकड़ी से, कोड़े से, वह बरका अलैहा, और उसके लिए बरकत की दुआ की। फलम यमलिक रासहा नशातन, तो जुआइल अशजाई उस पर काबू नहीं पा सके, उसके फुर्तीलेपन गए, इतना स्पीड भागने लगा। वह बा मिन बतनिया भी इतने आशरा अल्फन, व रकीबा हिमारन कतूफन लिसाद इब्न उबादा, और हुजूर अलैहिस्सलाम दे साद बिन उबादा की एक घोड़े पर एक सवारी पर सवारी की, बस आप उसको लौटाए। वो भी घोड़ा बहुत ही यानी उनकी जो सवारी थी बहुत ही सुस्त रफ्तार थी, लेकिन हुजूर जब सवार है तो उसके अंदर तेजी आ गई। फरद जब हुजूर उसको वापस किए तो वो हिमलाज था, यानी बहुत ही तेज़ रफ्तार था वो, जिसका मुकाबला नहीं किया जा सकता था। वकाना शारात मिन शारी, और नबी पाक अलैहिस्सलाम के मुँह मुबारक में से चंद मुँह मुबारक हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की टोपी में थे। फलम यशहद बिहा क़िताला, हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उन मुँह मुबारक के साथ जिस किसी जंग में जाते, यानी वो टोपी पहनकर जिसमें मुँह मुबारक थे हुजूर के, तो जिस जंग में भी जाते तो उनको कामयाबी मिलती, यानी हर जंग में उनको उसी की वजह से यानी मुए मुबारक की बरकत की वजह से अल्लाह ताला उनको कामयाबी और फतह अता फरमाता। तो इस हदीस से मालूम यह हुआ कि नबी पाक अलैहिस्सलाम से नस्बत रखने वाली हर चीज़ बरकत और रहमत का सबब है। वफ़ी सही अन अस्मा बिनती अबी बकर रज़ी अल्लाह अन्हा अन्हा अखरजत जुब्बतन तयालीस जुब्बत तयालीस दिन وقالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسها فنحن نغسلها للمرضى يستشفى بها وحدثنا القاضي أبو علي عن شيخه أبي القاسم بن المأمون قال كانت عندنا قصعة من قصاع النبي صلى الله عليه وسلم فكنا نجعل فيها الماء للمرضى فيستشفون بها وأخذ جهجة الغفار القضيب من يد عثمان رضي الله عنه ليكسره على ركبته فصاح الناس به فأخذته فيها الآكلة فقطعها ومات قبل الحول. وفي الصحيح صحيح حديث میں یہ مروی ہے کہ حضرت اسماء بنت ابی بکر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہزادی حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے انہا اخرجت کہ انہوں نے ایک طیلسی جبا طیلسان کا جو جبہ تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جبہ مبارک کا اس کو نکالے اور انہوں نے کہا اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام یہ جبہ پہنا کرتے تھے فنحن نغسل واپس ہم یہ جبہ دھوتے ہیں اور اس کا پانی مریضوں کو دیتے ہیں تاکہ ان کو شفا ملے تو اس کے ذریعے ان کو شفا ملتی ہے تو جبہ مبارک کا حضور کے جسم کا کوئی حصہ نہیں ہے لیکن جسم سے ٹچ ہوا تھا حضور اس کو پہنے تھے تو اللہ تعالیٰ اس میں بھی برکت عطا فرمائے اس کی وجہ سے لوگوں کو شفا اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے جیسا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے جبے کا بھی قرآن میں قصہ اور واقعہ اللہ تعالیٰ قرآن میں بیان فرمائے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام جب آخر عمر میں نابینا ہو گئے حضرت یوسف علیہ السلام کی فراق اور جدائی میں اتنا روئے کہ آپ نابینا ہو گئے حضرت یوسف علیہ السلام کو جب یہ معلوم ہوا تو وہ اپنا جبہ مبارک اپنے بھائیوں کو دے کے فرمائیں کہ یہ جبہ لے جاؤ اذهبوا بقمیصی هذا فألقوه على وجهي أبي يأتي بصيرا تم میرا یہ جبہ لے جاؤ اور میرے والد کے چہرے پہ ڈال دو تو ان کی بینائی لوٹ کر آ جائے گی قرآن آگے اس واقعے کو بیان کرتے ہوئے فرما رہا ہے فلما ان جاء البشیر ألقاه على وجهه فارتد بصيرا یعنی جب بشیر خوشخبری دینے والا حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس پہنچا تو اس جبے کو حضرت یعقوب علیہ السلام کے چہرے پہ آنکھوں پہ لگا دیا تو حضرت یعقوب علیہ السلام فوراً بینائی والے بن گئے یعنی جو
نابینا ہو گئے تھے تو بینائی والے بن گئے. تو حضرت یوسف علیہ السلام کے جبے میں جب اللہ تعالیٰ یہ برکت رکھا ہے تو یہ سرور کائنات حضور علیہ الصلاۃ والسلام سید الانبیاء کا جبہ ہے, یقیناً اس میں بہت زیادہ اللہ تعالیٰ شفا رکھا ہے. تو صحابہ کے عمل سے بھی, صحابیات کے عمل سے بات ثابت ہو گئی کہ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے آثار مبارکہ, حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے تبرکات سے استفادہ کرنا, اس سے براہ کرنا, برکتیں حاصل کرنا, شفا طلب کرنا, یہ صحابہ کی سنت اور اس کا عقیدہ رکھنا یہ بھی صحابہ کی سنت ہے. وقالت حضرت ابو القاسم بن مأمون سے روایت ہے, انہوں نے کہا کانت عندنا قصعد, ہمارے پاس ایک پیالہ تھا حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے پیالوں میں, بس ہم اس میں پانی ڈالتے تھے, رکھتے تھے پانی مریضوں کے لیے, یعنی جو بھی مریض آتا تو اس پیالے میں, جس پیالے میں حضور پانی پیا کرتے تھے, حضور استعمال فرماتے تھے, اس پیالے میں پانی ڈال کے صحابہ رکھ کے اس بیماروں کو پلاتے تو اس سے وہ شفا یاب ہو جاتے. وَأَخَذَ جِهْجَا الْغِفَارِ, جِهْجَا الْغِفَارِ یہ ایک شخص ہے, یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ سے عصا لے لیا, یعنی حضور کا عصا تھا, ہو رہے یہ ایک سیرا تاکہ وہ اس کو توڑ دے اپنے گھٹنوں پر, لے کے توڑنے لگا, توڑ دیا. فصاح الناس, تو لوگ چیخے پکارے بھائی یہ کیوں کر رہا ہے, نہیں سنا ان, جب بے ادبی کیا تو اس کا حال یہ ہو گیا کہ اس کو ایک کینسر کی بیماری ہوئی, گھٹنے میں کینسر یا کچھ ایسا پھوڑا پیدا ہو گیا جو جس کی وجہ سے اس کا گھٹنا کاٹنا پڑا اور وہ مر گیا. پر آثار مبارکہ کی جو توہین کرا اس کا انجام کیا ہے بتا دیا گیا. آثار مبارکہ کی تعظیم کرنا یہ ایمان میں داخل ہے. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب, جو اللہ کے نشانیوں کی تعظیم کرے گا تو اس کا دل متقی پرہیزگار ہوگا, اس کا دل پاک صاف ہوگا, اور جو اللہ کی نشانیوں کی بے حرمتی کرے گا وہ دنیا اور آخرت میں سخت ترین عذاب کا اور اللہ کی طرف سے ناراضگی کا, اللہ کی ناراضگی کا شکار ہو جائے گا. تو صحابہ کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات کو بھی اللہ تعالیٰ مبارک بنایا, برکتوں والی ذات بنایا, حضور کی ذات سے جو چیز نسبت رکھتی ہے, جو چیز سچ ہو جاتی ہے تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ برکت عطا فرماتا ہے, وہ بھی چیز مبارک ہو جاتی ہے. جیسا حضور کا جبہ مبارک ہے تو بھی یہ مبارک ہے, نالین مبارک ہے, نالین پاک ہے, اور اسی طرح حضور کے پیالے ہیں, حضور کے گیسوئے مبارک ہیں, حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا عصا ہے, حضور کا امامہ ہے, حضور کی چادر ہے, یہ تمام چیزیں, حضور کی کمبل مبارک, یہ تمام چیزیں کیا ہے تبرکات میں شامل ہیں, اس سے برکتیں حاصل کی جاتی ہیں, برکت ملتی ہے. صحابہ کا عقیدہ. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ ہر جنگ میں کامیاب ہوتے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ میں اپنی ٹوپی میں وہ مبارک رکھتا ہوں, اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کو کامیابی عطا فرماتا. وسکب من فضل وضوئه فی بئر قباء فما نزفت بعد, بتا رہے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کے وضو کا بچا ہوا پانی قباء کے کنویں میں ڈالا گیا یا حضور ڈال دیے تو اس کے بعد کبھی وہ کنواں نہیں سوکھا پڑا. سبحان اللہ سبحان, یعنی معلوم یہ ہوا کہ فیضان مصطفیٰ قیامت تک جاری وستاری رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو وہ مقام عطا کیا کہ آپ کا کوئی بھی فیضان قیامت تک ختم ہونے والا نہیں ہے, رکنے والا نہیں ہے. بے شک. وَبَزَقَ فِي بِئْرٍ كَانَتْ فِي دَارِ أَنَسٍ فَلَمْ يَكُنْ بِالْمَدِينَةِ أَعْذَبَ مِنْهَا, اور اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام ایک کنویں میں آپ, ایک بولی میں آپ تھوکے, آپ یعنی لعاب دہن ڈالے کلی کیے, جو یہ جو کنواں کہاں تھا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ ان کے گھر میں تھا, تو مدینہ میں کسی بھی کنویں میں اس سے میٹھا پانی نہیں رہا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ ان کے گھر کے کنویں میں جب آپ کلی کیے تو پانی سب سے زیادہ میٹھا ہو گیا. وہ مرہ اعلیٰ ما ان, اور آپ کسی چشمے کے پاس سے گزرے, بس حضور نے اس کے بارے میں پوچھا, فقیل نے تو آپ سے کہا گیا اس کا نام بیسان ہے اور اس کا پانی کڑوا ہے, کھارا ہے, تو حضور فرمائیں بلکہ وہ نعمان ہے, برے نام بدل دیا اور فرمائے کہ اس کا پانی خوشگوار ہے, عمدہ ہے, فطاب, تو پانی اچھا ہو گیا برے حضور کے کہنے کی وجہ سے. برے وہ ہوتی ہے بدلوین من ما ان من ما زمزما, اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس زمزم کے پانی کا ایک ڈول لایا گیا تو آپ اس میں گلی فرمائیں تو وہ مشک و عنبر سے زیادہ خوشبودار ہو گیا.
وأعطى الحسن والحسين لسانه فمصاه وكان يبكيان عطشا فسكتا. بتانے کہ حضرت سیدنا امام حسن حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو حضور ان کے بچپن میں اپنی زبان عطا فرمایا. وہ دونوں پیاسے تھے, پیاس کی وجہ سے رو رہے تھے, کسی سفر کا واقعہ تو دونوں حضور کی زبان چوسے ہو رہے. وکانا یبکیان, اور یہ دونوں رو رہے تھے آتشن پیاس کی وجہ سے, کسی سفر میں پانی ختم ہو گیا تو لوگ خاموش ہو گئے ہو رہے. یعنی دنیا کے لوگ کیا ہے, اپنی پیاس پانی سے بجھاتے, حضور کی زبان اقدس سے ان کی پیاس بجھی ہو رہی. یعنی وہ فیضان رسالت جس زبان پر اللہ قرآن کو نادل فرما, وحی کو نادل فرمایا, ڈائریکٹ اس سے فیض یافتہ امام حسن اور امام حسن. وکان الیومی مالکن عقد تو ہدی فیح علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمان. ایک صحابیہ دیے کہ حضرت ام مالک, ان کے پاس ایک چھوٹی سی ایک شیشی یا کھٹوری وغیرہ دی تھی جس میں وہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے گھی بھیجتے تھے اصلی گھی. تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام ان کو حکم فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو نچوڑو مت, یعنی پورا ختم ہوئے تک مت ڈالو. ثم دفعہا, پھر آپ اس شیشی کو ان کے حوالے کر دی, اس ڈبی وغیرہ کو. فإذا ہی مملوءات, تو وہ کیا دیکھتی ہیں کہ وہ بھرا ہوا ہے گھی سے. فیأتیھا بنوھا, ان کے بچے آتے ہیں ان سے پوچھتے ہیں. یسألونھا الأدم الإدامہ, سالن پوچھتے ہیں اور ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہوتی. تو وہ شیشی وہ لیتی, فتجد تو اس میں گھی پاتی تھی وہ. بس فکانت تقیم و أدمھا حتی عصرۃ, تو گھی اس میں ہمیشہ رہا ہو رہا ہے, کئی دنوں تک کئی مہینوں تک کھاتے رہے. یہاں تک کہ ایک مرتبہ نے پورا نچوڑ دیا اس کو, پورا خالی کر دیا اس کو. وکانت یتفیلو فی افواہ السبیان المراضع فیجزیہم ریقہ الی اللیل, حضور کی برکات کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام, چھوٹے بچے حضور کی خدمت پہ لائے جاتے ہیں, شیرخوار بچے, تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام ان کو لعاب دہن عطا فرماتے ہیں اپنا. تو بچہ جب حضور کا لعاب جب لے لیتا, حاصل کر لیتا, تو رات تک اس کو پیاس نہیں لگتی تھی. ہو رہا ہے نہ دودھ کی حاجت ہے نہ پانی کی حاجت ہے. ممن ذالی کا برکت یدہ فیما لمسہ وغرسہ لسلمان رضی اللہ عنہ حین کاتبہ موالیہ علی ثلاث مئۃ ودیۃ یغرسہا لہم کلہا تعلق وتطعم وعلی اربعین اوقیۃ من ذہب. اب یہاں پہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ بیان کریں, اور اسی میں سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے دست مبارک کی برکت ہو رہی ہے اس چیز میں جس کو آپ چھو لیے. اور وہ درخت جو حضور علیہ الصلاۃ والسلام حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے لگا دی ہو رہا ہے, جس وقت ان کے آقا یعنی سلمان فارسی غلام تھے, یہودیوں کے غلام تھے انہوں, تو وہ لوگ بولے کہ بھائی آپ یعنی اتنے درخت اگر ہم کو دیں گے, اتنا سونا دیں گے, تو ہم تم کو آزاد کریں گے. تو حضرت سلمان فارسی حضور سے آ کے عرض کی, اعلیٰ صلاحی میں اتنی یعنی 300 درخت ہونا ہو رہے تھے لوگ, کھجور کے بڑے بڑے درخت, یعنی بڑے باغات دے دینا ہو رہے تھے لوگ. یغرس ہوا جس کو لگائیں گے ان کے لیے تمام کے تمام, تعلق وہ سب کے سب, یعنی کھجور کا درخت لگانا سلمان فارسی 300 درخت, اور 300 درختوں کو پھل لگنا, کھجور وغیرہ لگنے کے بعد وہ لوگ دیکھ کے مشاہدہ کر کے لے لیں گے. ہو رہا ہے وہ تو تعیم ہو, اور اعلیٰ اربعین اوقیہ, اور اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے لوگ 40 اوقیہ سونا ہونا بول کے ہو رہا ہے. ایک اوقیہ کتنا ہوتا ہے؟ 40 درہم ہو رہا ہے, 40 درہم کا ایک اوقیہ, ایسے 40 اوقیہ سونا ہو رہا ہے یعنی سونے کے سکے. تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کھڑے ہو گئے, اور حضور ان کے باغ میں گئے حضرت سلمان فارسی, اور اپنے ہاتھ سے درخت لگائے, پورے 100 درخت لگائے سوائے ایک کے, ایک درخت کوئی دوسرے صاحب لگا دی. تو حضور جتنے درخت لگائے وہ پورے درخت پھل آور ہو گئے, بولے ثمر آور ہو گئے, ایک درخت باقی رہ گیا تھا بولے. تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام اس کو اکھاڑ کے پھینک دیا, اور اس کی جگہ دوسری لگا دی, تو اس کو بھی پھل لگ گیا. بولے وہ فی کتاب البزار, بزار کی کتاب میں ہے کہ وہ کھجور کا جو درخت تھا پھلدار ہو گیا, بولے پھل دے دیا میں نے عامی اسی سال بھر سوائے ایک درخت کے. تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام ایک درخت جو دوسرا شخص لگایا تھا اس کو اکھاڑ کے پھینک دیا, اس کی جگہ دوسرا درخت لگایا, تو اس کو بھی اسی سال پھلا گیا. وأعطاه مثل بيضة الدجاجة من ذهب, حضور علیہ الصلاۃ والسلام ان کو حضرت سلمان فارسی کو یعنی مرغی کے انڈے کے برابر سونا دیا. بعد ان ادارا, بعد اس کے کیا اس انڈے کو, سونے کا جو انڈا تھا نا, اس کو آپ اپنی زبان پہ پھیرے ہو رہے ہیں, پھر جا فرمایا کہ جاؤ یہ جا کے تول کے دے دو. تو 40 اوقیہ سونا بھی ان کو ادا ہو گیا, اور اتنا ہی باقی رہ گیا جتنا دیے تھے.
یعنی ان کے پورے قرضے ادا ہو گئے اور حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آزاد ہو گئے. وفی حدیث حنش بن عقیل سقان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شربتا من سبیق شرب اولها شربت آخرها فما بریحت اجد شبعها شبعا اذا جعت وریها اذا عطشت وبردها اذا ظمئت وأعطى قتادة بن النعمان وصلى معه العشاء في ليلة مظلمة مطيرة عرجونا وقال انطلق به فإنه سيضيء لك من بين يديك عشرا ومن خلفك عشرا فإذا دخلت بيتك فسترى سوادا فاضربه حتى يخرج فإنه شيطان فانطلق فأضاء له العرجون حتى دخل بيته ووجد السواد فضربه حتى خرج ومنها دفعه لعكاشة جذل حطب وقال اضرب به حين انكسر سيفه يوم بدر فعاد في يده سيفا صارما طويل القام ابيض شديد المدن فقاتل به ثم لم يزل عنده يشهد به المواقف الى ان استشهد في قتال اهل الردة وكان هذا السيف سيف يسمى العون ودفعه لعبد الله بن جحش يوم احد وقد ذهب سيفه عسيبا نخل فرجع في يده سيفا ومنه بركته في دور شياه الحوائل باللبن الكثير كقصة شاة أم معبد وأعنز معاوية بن ثور وشاة أنس وغنم حليمة مرضعته وشارفها وشاة عبد الله بن مسعود وكانت لم ينزو عليها فحل وشاة المقداد ومن ذلك تزويده أصحابه سقاء ماء بعد أن أوكاه ودعا فيه فلما حضرته الصلاة نزلوا فحلوه فإذا به لبن طيب وزبدة في فمه من رواية حماد بن سلمة ومسح على رأس عمير بن سعد وبرق فمات وهو ابن 80 فما شاب. حضرت حنش بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، وہ فرماتے ہیں مجھ کو اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام ستو کا ایک گھونٹ مجھ کو بلا دی، یعنی حریرے کے جیسا شریف اولا، آپ اس پہلا گھونٹ حضور پی اور میں آخری بھی ہوں، فما بریح دو، بس میں ہمیشہ اس کی شکم سہری پاتا رہا، یعنی ہمیشہ میرا پیٹ بھرا ہوا رہا، ایک گھونٹ جب بھی لیا میں حضور کے تبرکات میں، سوریہ اور اس کی سہرا بھی میں پاتا رہا جب میں پیاسا ہوتا ہوں، وہ بڑھ رہا اور اس کی ٹھنڈک میں پاتا رہا جب میں پیاسا ہوتا ہوں، وہ آتا اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام حضرت قتادہ بن نعمان کو آپ عطا فرمائیں، وصلی معہ اور ان کے ساتھ آپ عشاء کی نماز پڑھے، فی لیلۃ، یعنی حضرت قتادہ حضور کے ساتھ عشاء کی نماز پڑھے، فی لیلۃ مظلمہ اندھیری رات میں، تاریخ رات میں، بارش والی رات میں، کیا عطا فرمائے حضور، اور عرجونن ایک چھڑی دی ہے اور فرمائے کہ لے کر جاؤ تم، کیونکہ یہ تمہارے لیے روشن کر دے گا راستہ 7 فٹ آگے، 7 یعنی 10 فٹ، 10 گز سام، 10 ہاتھ اور 10 ہاتھ تمہارے سامنے، 10 ہاتھ تمہارے پیچھے، اتنے حصے کو یہ روشن کر دیں گا، بس جب تم اپنے گھر میں داخل ہو جاؤ تو تم دیکھو گے ایک سیاہ چیز، کالی چیز، بس تم اس کو مارو یہاں تک کہ وہ تمہارے گھر سے نکل جائے، کیونکہ وہ شیطان ہے. حضور ہے مدینہ منورہ میں، لیکن ان کے گھر کا بھی آپ ان کو واقعہ بتا رہے ہیں کہ تمہارے گھر میں ایک شیطان ہے، وہ چلے جائے گا، وہ ختم ہو جائیں گے، علم غیب ہے حضور کا. فن تو لگا، بس وہ چل پڑے، یہاں تک کہ وہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام ان کے لیے روشن کر دیں، یا ان کے لیے وہ لکڑی روشن ہو گئی، یہاں تک کہ وہ اپنے گھر میں داخل ہوئے اور وہ سیاہ چیز پائے، تو سیاہ چیز کو چھڑی سے لاٹھی سے مارے ہم، حتیٰ خراج ہے، یہاں تک کہ آپ نکل، یہاں تک کہ وہ چیز نکل گئی. حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام ایک چھڑی عطا فرمائیں، اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام حضرت قتادہ رضی اللہ، قتادہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے ساتھ عشاء کی نماز ادا کی، پھر وہ اپنے گھر کو واپس جانا چاہتے تھے اور اندھیری رات تھی، انتہائی اندھیرا تھا اور بارش بھی ہو رہی تھی، تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام ان کو ایک چھڑی عطا فرمائے اور فرمائے کہ تم یہ لے کر جاؤ، یہ چھڑی، یہ تمہارے لیے روشنی کا کام دیں گی، تمہارے لیے راستے کو روشن کر دے گی، تمہارے سامنے یعنی 10 گز اور تمہارے پیچھے 10 گز 10 فٹ، اتنی روشنی عطا کرے گی، جب تم اپنے گھر میں داخل ہو جاؤ تو تم وہاں پہ ایک یعنی سیاہ چیز کو دیکھو گے، تو تم اس کو مارو اس چھڑی سے یہاں تک کہ وہ باہر نکل جائے، کیونکہ وہ شیطان ہے. فانطلقا، تو حضرت قتادہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ چل پڑے.
فَأَضَاءَ لَهُ الْعُرْجُن، یہ عرجون جو تھی وہ جو چھڑی تھی ان کے لیے راستے کو روشن کر دی، یہاں تک کہ وہ اپنے گھر میں داخل ہوئے. گھر میں داخل ہوئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ ایک سیاہ چیز ہے، تو وہ اس چھڑی سے اس کو مارے یہاں تک کہ وہ چیز باہر نکل گئی. وَمِنْهَا دَفْعُهُ لِعُكَاشَتَا جِدْلَا، یعنی اب یہاں پہ یہ چیز تھی لکڑی کی چھڑی لیکن وہ روشنی میں تبدیل ہو رہی، اس سے روشنی بھی نکل رہی، یہ حضور کا معجزہ ہے. سبحان اللہ. وَمِنْهَا دَفْعُهُ لِعُكَاشَا، اور اسی انہی برکات میں سے ایک برکت کی چیز یہ ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا معجزہ، حضور نے عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عکاشہ بن محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ ایک جنگ میں ایک چھڑی عطا فرمائی لکڑی کی، اور فرمائے کہ اس سے تم جنگ کرو، اس سے لڑو. یہاں جب جس وقت ان کی تلوار ٹوٹ گئی تھی جنگ بدر کا واقعہ پر، تو جب وہ چھڑی حضور کے ہاتھ سے انہوں اپنے ہاتھ میں لے لیے تو تلوار بن گئی تھی، تلوار لوہے کی ہوتی بھائی، اور یہ جو ہے یہ لکڑی تو الگ ہے جنس، لیکن جنس بھی تبدیل ہو گئی. حضور جو اس کو تبدیل کرنا چاہ رہے جس چیز میں اس چیز میں بدل جا رہی. طویل القامہ، یعنی لمبی تلوار ہو گئی پر، ابیدہ سفید چمکدار مضبوط، فقاتل ابھی، بس وہ اس کے ذریعے جنگ کیے، پھر وہ ہمیشہ وہ تلوار ان کے بعد رہی جس کے ذریعے وہ جنگوں میں حاضر ہوتے رہے جس کے ساتھ، یہاں تک کہ وہ شہید ہو گئے مرتدین کے ساتھ جو جنگ ہوئی اس میں، اس جنگ میں شہید ہو گئے. وقان احاد سیف، اس تلوار کا نام عون رکھا جاتا، یعنی عون یعنی مدد، اللہ کی طرف سے مدد تھی. وہ دفاع اہل عبداللہ بن جہش، اور وہ اس تلوار کو دے دی حضرت عبداللہ بن جہش کو جنگ احد کے دن. وقد ذهب سیف، جبکہ ان کی تلوار ختم یعنی وہ چلے گئی تھی. وقد ذهب سیف، جبکہ ان کی وہ تلوار ٹوٹ گئی تھی یا گم گئی تھی. عصیبا نخل، یعنی کیا ہے، کھجور کا ایک تنا انہوں لے گیا ہے، تو وہ ان کے ہاتھ میں تلوار بن گئی، حضور کو لا کے دی. حضور جب اپنا ہاتھ لگا کے ان کو دے دیے تو تلوار بن گئی. ومنہا برکتہ، اور اسی میں سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی برکت. فی دوری شیعہ، یعنی بکریوں کے گھروں میں بھر، یا بکریوں کے استبل میں، جیسے ام معبد کا قصہ ہے ان کی بکری کا، اور معاویہ بن ثور کے بکریوں کا واقعہ، حضرت انس کی بکری کا واقعہ ہے، حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی رضائی والدہ ہے، ان کے گھر میں جو بکریاں تھیں وہ بالکل یعنی وہ تھی لاغر تھی اور دور سے خالی تھی. حضور جب تشریف لائے تو ان کی بکریاں تر و تازہ ہو گئے. وشاط عبداللہ بن مسعود، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بکری کا واقعہ ہو رہا ہے. ومن ذالک تزوید، اور اسی میں سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا اپنے صحابہ کو پانی سے یعنی پانی کے مشکیزوں سے یعنی ان کی مدد کرنا، یعنی پانی کے جو مشکیزے تھے اس کو بھر دیے حضور. بعد ان اوقاہ ودعا فیہ فلما حضرت، یعنی حضور علیہ الصلاۃ والسلام صحابہ کی مشکیزوں میں پہ ہاتھ پھیر دیا. بعد ان اوقاہ، اس کو بند کرنے کے بعد، اس کو گرا ڈالنے کے بعد، اور اس پہ دعا کیے. بس جب نماز کا وقت آ گیا صحابہ اترے ایک مقام پہ، بس وہ اس کو جب کھولے تو کیا دیکھ رہے ہیں کہ اس میں پانی نہیں ہے بلکہ دودھ ہے، برے تر و تازہ صاف شفاف دودھ ہے پاکیزہ. وہ زبدتن، اور مسکا ہے برے فی فمی، اس کے اوپر مسکا ہے بھی. من روایت، یہ حضرت حماد بن سلمہ کی روایت میں، وہ مسح علی رأس عمیر ابن سعد وبرک فمات وهو ابن ثمانین فما شابا. حضرت عمیر بن سعد رضی اللہ عنہ ایک صحابی ہیں، ان کے سر پہ آپ ہاتھ پھیرے ہو رہے ہیں، فماتا، بس وہ ان کا انتقال ہوا جبکہ وہ 80 سال کے تھے، 80 سال تک زندہ رہے ہو رہے، 80 سال تک تھے، لیکن ان کا حال یہ تھا کہ فما شابا، بڑھاپا نہیں آیا ان کے اوپر، کوئی بال سفید نہیں ہوا بول رہے، یعنی حضور علیہ الصلاۃ والسلام ان کے سر کے بالوں پر جب ہاتھ پھیرے تو اللہ تعالیٰ اس کو زوال سے بچا لیا. یعنی جس جس چیز کو حضور کی ذات سے نسبت ملی اللہ اس کو زوال سے بچا دے گا، وہ چیز ختم نہیں ہوئی، اس کی بہار ہمیشہ باقی رہی. سبحان فما شابا، اس کے بعد یہ لا رہے ہیں حدیث. ورویہ، اور اس جیسے قصے ایک نہیں کئی صحابہ سے مروی ہو رہے، ان میں سے حضرت صاحب بن یزید ہے مدکوک ہے برے، اور ایک مدلوک ایک صحابی نے. وکانا یوجد لعتبہ، عتبہ وکانا یوجد لعتبہ ابن فرقد طیب یغلب طیب نساء الینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسح بیدیہ علی بطنہ وظہرہ وسلط الدم عن وجہ عائد ابن عمر وکانا جریح یوم حنین ودعا لہ وکانت لہ غرۃ کغرۃ الفرس. ایک واقعہ یہ لا رہے ہیں کہ حضرت عتبہ بن فرقد کے اندر ایسی خوشبو آتی تھی ان کے جسم، جو خوشبو عورتوں کی خوشبو سے زیادہ تھی، عورتیں جو میک اپ وغیرہ کر کے جو خوشبودار بنتے ہیں اس سے کہیں زیادہ ان کی خوشبو تھی بغیر کسی میک اپ کے.
کیونکہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام اپنے دونوں ہاتھ ان کے پیٹ پر پھیرے تھے ان کی پشت پر، تو خوشبو زندگی بھر رہی ہوں گی۔ وسلط الدم، اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام حضرت عائذ بن عمر کے چہرے سے خون آپ صاف کی ہٹائے، اور یہ حضرت عائذ بن عمر حنین کی جنگ حنین میں زخمی ہو گئے تھے، حضور ان کے لیے دعا کیے، تو حضور جب ان کے چہرے پہ ہاتھ پھیرے، چہرے کے جس حصے پہ آپ ہاتھ پھیرے اس میں چمک پیدا ہو گئی جیسا گھوڑوں کی چمک ہوتی ہے۔ وہ مسح علی رأس قیس بن زید الجزامی ودعا له فہلک وهو ابن مئۃ سنۃ ورأسه ابیض، بتانے کے حضرت قیس بن زید الجزامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پر حضور ہاتھ پھیرے ہوئے اور ان کے لیے دعا کی، تو ان کا انتقال ہوا جبکہ وہ 100 سال کے تھے، اور ایک سنجری پار کر گئے جبکہ ان کا سر سفید تھا اور چمک رہا تھا۔ وہ موضع کف نبی صلی اللہ علیہ وسلم وما مرت یدہ علیہ من شعرہ اسود، بتا رہے ہیں کہ سر پورا وائٹ ہے لیکن حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی ہتھیلی، ہاتھ جہاں پڑا وہ جگہ، اور جہاں جہاں حضور کا ہاتھ گزرا ان کے چہرے پر یا ان کے جسم پر وہاں کے بال کالے تھے، یعنی 100 سال کے ہوں گے لیکن جہاں حضور ان کے سر پہ ہاتھ پھیرے تھے وہ اس جگہ کے جو بال ہیں نا بھائی وہ سیاہ نہیں ہوئے بھرے، وہ سفید نہیں ہوئے، کالے رہے بھرے۔ فکان یدعا الاغر، تو ان کا نام خود اغر پڑ گیا تھا روشن۔ وروی مثل هذه الحکایہ، اس جیسا واقعہ حضرت عمر بن ثعلب الجوہنی کے لیے بھی بیان کیا گیا تھا، ہے روایت کیا گیا۔ ومسح وجہن وجہ آخرا فما زال علی وجہہ نور، حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک اور صحابی کے چہرے پہ ہاتھ پھیرے تو ان کے چہرے پہ ہمیشہ نور آ گیا، نورانیت پیدا ہو گئی۔ ومسح وجہ قتادہ بن ملحان، ومسح وجہ قتادہ بن ملحان، حضرت قتادہ بن ملحان کے چہرے پہ ہاتھ پھیرے، فکان علی وجہ مریقن، تو ان کے چہرے پہ چمک آ گئے، حتیٰ کانا ینظر فی وجہ کما ینظر فی المرآۃ، لوگ جیسا آئینوں میں دیکھ کے اپنے یعنی کنگھی وغیرہ بالوں کو سنوارتے تھے چہروں کو، تو ان کے چہرے کو دیکھ کے بھی اپنے چہرے کو پہچانتے تھے لوگ، یعنی آئینے میں جس طرح ایک شخص اپنے چہرے کو دیکھتا ہے تو لوگ ان کے چہرے میں اپنے چہروں کو دیکھتے تھے، چمکدار آئینہ بن گیا تھا۔ وضع یدہ علی رأس حنظلۃ بن حدیم، حنظلہ بن حدیم کے سر پر حضور اپنا ہاتھ دھرے، وبرک علیہ، ان کے لیے برکت کی دعا کی، تو حنظلہ فکان حنظلۃ یؤتی بالرجل قد ورم وجهه والشادی قد ورم ورعها فیوضع علی موضع کف النبی فیذهم الورم، بتا رہے ہیں وہ صحابی کا یہ حال ہو گیا تھا کہ جس صحابی حضرت حنظلہ کے سر پہ حضور اپنا ہاتھ پھیرے اور دعا کی برکت کی، تو حضرت حنظلہ کے پاس لوگوں کو لایا جاتا تھا، ایک آدمی کو لایا جاتا اس حال میں کہ اس کا چہرہ ورم زدہ ہے، یعنی چہرہ پھلا ہوا ہے، بکری کو لایا جاتا کہ اس کا تھن پھلا ہوا ہے، تو اس کو رکھا جاتا، حضور علیہ الصلاۃ والسلام ان کے سر پہ جہاں حضور کا ہاتھ پڑا تھا اس جگہ سے اس کو جب ٹچ کیا جاتا اس کے چہرے کو تو اس کا بھی ورم چلا جاتا، یعنی حضور تو مبارک ہے، حضور جس کو ہاتھ لگاتے اس سے بھی لوگ برکتیں حاصل کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ونضح فی وجہ زینب بنت ام سلمۃ نضحۃ من ماء فما یعرف کان فی وجہ امراۃ من الجمال ما بها، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بیٹی تھی جو حضور کے زوجہ ہیں نا بھائی، ان کو دوسرے شوہر سے بیٹی تھی، ان کا نام زینب ہے بھائی، زینب بنت ام سلمہ کے چہرے پہ حضور یعنی پانی چھڑکے اپنے ہاتھ سے، فما یعرف فی کان فی وجہ امراۃ من الجمال ما بها، یعنی کسی عورت کے چہرے میں وہ جمال نہیں پہچانا جاتا تھا، نہیں جانا جاتا تھا جو ان کے چہرے میں، یعنی ان کے چہرے میں جو خوبصورتی آ گئی کسی اور کے اس میں نہیں تھی، یعنی حضور جب پانی ان کی طرف چھڑ گئے تو اس کا فیضان ہو گیا۔ بھر وہ مسحا علی رأس صبیین بھی آہ، ایک بچے کے چھوٹے بچے کے سر پہ حضور ہاتھ پھیرے جس کو کوئی بیماری وغیرہ تھی یا کچھ وہ تھا ان بھائی آصف زدہ تھا، تو فوراً شفا یاب ہو گیا۔ وہ مثلو، اور اسی جیسا مروی ہے محلب بن قبالہ کی حدیث میں، بھر وہ اعلیٰ غیر واحد من الصبیان، ایک نے کئی بچوں کو آپ حضور شفا عطا فرمائیں، برکت عطا فرمائیں، بیماروں کو، مجانین، پاگلوں کو تندرست فرما دی، فبری، وہ سب شفا یاب ہو گئے۔ وہ عطا رجلم بھی ادرت، ایک ایسا شخص حضور کے پاس آیا جس کے یعنی اندرونی معاملات میں کچھ گڑبڑ تھی، ہو رہا ہے یعنی فامر، تو حضور اس کو حکم دیے کہ ینزحھا بماء من عین مجفی، یعنی حضور فرمائے کہ تم اپنے جسم کے اس حصے پر
پانی چھڑکو، وہ پانی جو اس چشمے کا ہو جس میں حضور کلی کی، تو نے ویسا کیا تو شفا یاب ہو گیا۔ سبحان وان طاؤس لم یؤت النبی صلی اللہ علیہ وسلم لم یؤت النبی صلی اللہ علیہ وسلم بأحد بہ مس فسک فی صدر الا ذهب المس الجنون۔ حضرت داؤس فرماتے ہیں کہ حضور کے پاس کسی بھی ایسے شخص کو نہیں لایا گیا جس کے اندر جنون ہو، بس حضور اس کے سینے پر مارے ہو، اللہ دہبا، مگر وہ جنون ختم ہوا۔ ومجا فی دلو من بئر ثم صب فیہا ففاح منہا ریح المسکی، اور حضور ایک ڈول میں کلی کی، ایک کنویں کی، پھر وہ ڈول کا پانی اس کنویں میں ڈال دی تو اس سے مشک کی خوشبو مہکنے لگی۔ واخذ قبضۃ من تراب یوم حنین، جنگ حنین کے دن ایک مٹھی بھر مٹی لے لی، کنکریاں وغیرہ لے لی، اور وہ کافروں کے چہروں کی طرف پھینکے کنکریاں۔ وقال، آپ نے فرمایا، شاہت الوجوہ، چہرے بگڑ جائیں، فانصرفوا، تو وہ پلٹ گئے۔ یمسحون القضاء، یعنی آنکھیں وہ لوگوں کے اندر، یعنی اندھاپن آ گیا لوگوں کے، یعنی غبار کو، گرد و غبار کو، یعنی ان کی آنکھوں میں جو کچرا آ گیا تھا اس کو وہ اس سے صاف کرتے ہوئے اپنی آنکھوں سے۔ وہ شکا الیہ ابو ہریرہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی بارگاہ میں نسیان یعنی بھولنے کی بیماری کی شکایت کی۔ فامرہ، تو حضور ان کو حکم دیے، بوسط ہو بھی، حضور فرمایا کہ تم اپنی چادر پھیلا دو۔ وغرف اب یہ دی، حضور اپنے ہاتھ سے چلو بنا کر ان کے چادر میں ڈال دی، پھر حکم دیے کہ اس چادر کو اپنے سیرے سے لگا لو۔ وہ ایسا ہی کیے، تو وہ فما نسی شیئن بعدہ، اس کے بعد کوئی چیز نہیں بھولے نہ بھولا۔ وما یروا فی ھذا کثیر، اس سلسلے میں جو واقعات ہیں بہت زیادہ مروی ہے۔ وہ ضرب صدر جریر بن عبداللہ ودعا لہ وکان ذکر لہ انہ لا یثبت علی الخیر فصار من افرس العرب واثبتہم ومسح رأس عبد الرحمن بن زید بن الخطاب وہو صغیر وکان دمیما ودعا لہ بالبرکت ففرع الرجال طولا وتماما۔ اور اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے پر آپ مارے اپنا ہاتھ، اور ان کے لیے دعا کی، اور انہوں نے حضور سے اس بات کا ذکر کیا تھا کہ حضرت جریر گھوڑوں پر اچھی طرح نہیں بیٹھ سکتے، یعنی ٹک نہیں سکتے، تو حضور جب ان کے لیے دعا کی تو وہ ہو گئے افرس العرب، عرب کے شہ سواروں میں سب سے زیادہ ماہر، شہ سواری کے ماہر بن گئے۔ وہ مسح، اور حضرت عبد الرحمن بن زید بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پر حضور ہاتھ پھیرے جبکہ وہ چھوٹے بچے تھے۔ وکانہ دمیمن، اور وہ سونلے تھے، اور حضور ان کے لیے دعا، برکت کی دعا فرمائیں۔ ففرع الرجال، ان کی ہائٹ بھی کم تھی بھائی، تو لیکن حضور کی دعا کے بعد وہ تمام لوگوں پر بلند و بالا ہو گئے لمبائی کے اعتبار سے، یعنی ان کی ہائٹ بھی بڑھ گئی اور ان کی پرسنالٹی بھی بڑھ گئی۔ برے و تمام فصل ومن ذلك ما اطلع علیہ من الغیب وما یکون والاحادیث فی هذا الباب بحر لا یدرک قعره ولا ینزف غمره وهذه المعجزة من جملة معجزاته المعلومة القطع الواصل الینا خبرها على التواتر لکثرة رواتها واتفاق معانیها على الاطلاع على الغیب۔ حدثنا الامام ابو بکر محمد بن الولید الفہری اجازتا وقرأته على غيره وقراءة على غيره وقرأته على غيره قال ابو بكر حدثنا ابو علي التستري حدثنا ابو عمر الهاشمي حدثنا اللؤلؤي حدثنا ابو داود حدثنا عثمان بن ابي شيبه حدثنا جرير عن الاعمش عن ابي وائل عن حذيفه قال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقاما فما ترك شيئا يكون في مقامه ذلك الى قيام الساعه إلا حدثه حفظه من حفظه ونسيه من نسيه قد علمه أصحابه أصحابي هؤلاء وإنه لا يكون منه الشيء فأعرفه فأذكره كما يذكر الرجل وجه الرجل إذا غاب عنه ثم إذا رآه عرفه ثم قال حذيفة ما أدري نسی اصحابی ام تناسوه والله ما ترک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قائد فتنة الى ان تنقضی الدنیا يبلغ من معه ثلاثمائة فصاعدا الا قد سماه لنا باسمه واسم ابیه وقبیلته وقال ابو ذر لقد ترکنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما يحرك طائر جناحیه في السماء الا ذکرنا
منه علما وقد خرج أهل الصحيح والأئمة ما أعلموا ما أعلم به أصحابه صلى الله تعالى عليه وآله وسلم مما وعدهم به من الظهور على أعدائه وفتح مكة وبيت المقدس واليمن والشام والعراق وظهور الأمن حتى تضعن المرأة من الحيرة إلى مكة لا تخاف إلا الله وأن المدينة ستغزى وتفتح خيبر على يدي علي في غد يومه وما يفتح الله على أمته من الدنيا ويؤتون من زهرتها وقسمتهم كنوز كسرى وقيصر وما يحدث بينهم من الفتون والاختلاف والأهواء وسلوك سبيل من قبلهم وافتراقهم على 73 فرقة الناجية منها فرقة واحدة أنها ستكون لهم أنماط ويغدو أحدهم في حلة ويروح في أخرى وتوضع بين يديه صحفة وترفع أخرى ويسترون بيوتهم كما تستر الكعبة ثم قال آخر الحديث وأنتم اليوم خير منكم يومئذ وأنهم إذا مشوا المطيطاء وخدمتهم بنات فارس والروم رد الله بأسهم بينهم وسلط شرارهم على خيارهم وقتالهم الترك والخزر والروم وذهاب كسرى وفارس حتى لا كسرى ولا فارس بعده وذهاب قيصر حتى لا قيصر بعده وذكر أن الروم ذات قرون إلى آخر الدهر وبذهاب الأمثل فالأمثل من الناس وتقارب الزمان وقبض العلم وظهور الفتن والهرج وقال ويل للعرب من شر قد اقترب وأنه زويت له الأرض فأري مشارقها ومغاربها وسيبلغ ملك أمته ما زوي له منها وكذلك كان امتدت في المشارق والمغارب ما بين أرض الهند أقصى المشرق إلى بحر طنجة حيث لا عمارة وراءه وذلك ما لم تملكه أمة من الأمم ولم تمتد في الجنوب ولا في الشمال مثل ذلك وقوله لا يزال أهل المغرب ظاهرين على الحق حتى تقوم الساعة ذهب ابن المديني إلى أنهم العرب لأنهم المختصون بالسقي بالغرب وهي الدلو وغيره يذهب إلى أنهم أهل المغرب وقد ورد المغرب كذا في الحديث بمعناه وفي حديث آخر من رواية أبي أمامة لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق قاهرين لعدوهم حتى يأتيهم أمر الله وهم كذلك قيل يا رسول الله وأين هم قال ببيت المقدس وأخبر بملك بني أمية وولاية معاوية ووصاه واتخاذ بني أمية ما لله دولا وخروج ولد العباس برايات السود وملكهم أضعاف ما ملكوا وخروج المهدي وما ينال أهل بيته وتقتيلهم وتشريدهم وقدر علي وأن أشقاها الذي يخزي من هذه أي لحيته من لحيته وأنه قسيم النار يدخل أولياؤه الجنة وأعداؤه النار فكان في من عاداه الخوارج والناصبة وطائفة ممن ينسب إليه من الروافض كفروه وقال يقتل عثمان وهو يقرأ المصحف وأن الله عسى أن يلبسه قميصا وأنهم يريدون خلعه وأنه سيقطر دمه على قول الله تعالى فسيكفيكهم الله وأن الفتن لا تظهر ما دام عمر حيا وبمحاربة الزبير لعلي وبنباح كلاب الحو أبي على بعض أزواجه أنه يقتل حولها قتلا كثير وتنجو بعدما كادت فنجت على عائشة عند خروجها إلى البصرة بأن عمارا تقتله الفئة الباغية فقتله أصحاب معامية وقال لعبد الله بن الزبير ويل للناس منك وويل لك من الناس وقال في قزمان وقد أبلى مع المسلمين إنه من أهل النار فقتل نفسه وقال في جماعة فيهم أبو هريرة وسمورة بن جندب وحذيفة وآخركم موتا في النار فقال بعضهم يسأل عن بعض فكان سمورة آخرهم موتا هرم وخريفة فصلى بالنار فاحترق فيها وقال في حنظلة الغسيل سلوا زوجته عنه فإني رأيت الملائكة تغسله فسألوها فقالت إنه خرج جنبا وأعجله الحال عن الغسل قال أبو سعيد رضي الله عنه ووجدنا رأسه يقدر ما أن قال وقال الخلافة في قريش ولن يزال هذا الأمر في قريش ما أقاموا الدين وقال يكون في ثقيف كذاب ومبين فرأوهما الحجاج والمختار وأن مسيلمة يعقره الله وأن فاطمة أن أول أهله لحوقا به
وأنذر بالردة وبأن الخلافة بعده 30 سنة ثم تكون ملكا فكانت كذلك بمدة الحسن بن علي وقال إن هذا لأمر بدأ نبوة ورحمة ثم يكون رحمة وخلافة ثم يكون ملكا عزوزا ثم يكون عتوبا وجبروتا وفسادا في الأمة وأنا خبرا وأخبر بشأن أويس القرني وبي أمراء يؤخرون الصلاة عن وقتها وسيكون في أمتي 30 كذابا فيهم 40 نسوة وفي حديث آخر 30 دجالا كذابا أحدهم الدجال الكذاب كلهم يكذب على الله ورسوله وقال يوشك أن يكثر فيكم العجم يأكلون فيئكم ويزربون رقابكم ولا تقوم السائحة حتى يسوق الناس بعصاه رجل من قحطان وقال خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يأتي بعد ذلك قوم يشهدون ولا يستشهدون ويخونون ولا يؤتمنون وينذرون ولا يوفون ويظهر فيهم السمن وقال لا يأتي زمان إلا والذي بعده شر منه وقال هلاك أمتي على يدي وغيلمة من قريش وقال أبو هريرة راويه لو شئت سميتهم لكم بنو فلان وبنو فلان وأخبر بظهور القدرية والرافضة وسب آخر هذه الأمة أولها وقلة الأنصار حتى يكونوا كالملح في الطعام فلم يزل أمرهم يتبدد حتى لم يبق لهم جماعة وأنهم سيلقون أثرة وأخبر بشأن الخوارج وصفتهم نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے علم غیب کے متعلق احادیث مبارکہ لا رہے ہیں. حضور کا یہ بھی ایک معجزہ ہے. حضرت آدم علیہ السلام کے سے لے کر حضرت حضور کے دور تک جتنے واقعات ہوئے اس کو بیان فرمائے, قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے اس کو بھی بیان کرتی. ما کانا وما ہوا کائن الا یوم القیامہ, کوئی چیز نہیں چھوڑے, ہر چیز بیان کرتی. سبحان اللہ. حدیث پاک لا رہے ہیں, حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, آپ نے فرمایا اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام ہمارے درمیان کھڑے ہوئے ایک مقام پر, فما ترک شیئن یکون فی مقامہ ذلک الی قیام الساعۃ الا حدثہ. اور فرماتے ہیں کہ حضور اس مقام سے لے کر قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے اس میں کوئی چیز کو نہیں چھوڑے مگر اس کو بیان فرمائے. اس مقام سے حضور جب خطاب فرما رہے تھے اس خطاب سے لے کر قیامت قائم ہونے تک ہونے والی تمام چیزوں کو بیان کر دیا. حفظہ من حفظہ, یاد رکھنے والے یاد رکھے, بھولنے والے بھول گئے, ہم بھول گئے لیکن حضور نے بھولے ہوئے یہ تمام چیزیں سنا دی. قد علیم ہوا اصحابی ہا اولائی, حضرت حذیفہ فرماتے ہیں کہ میرے یہ تمام ساتھی ہیں اس کو جان لی. وَإِنَّهُ لَيَكُونُ مِنْهُ الشَّيْءُ, اس میں سے کیا کیا ہونے والا ہے. فَأَعْرِفُ, ان میں سے کوئی چیز ہوتی ہے تو میں پہچان لیتا ہوں. حضرت حذیفہ فرما رہے ہیں, فَأَذْكُرُ, بس میں اس کو یاد کرتا ہوں جیسا کہ آدمی ایک آدمی کے چہرے کو یاد کرتا ہے جب وہ اس سے غائب ہو جاتا ہے, جب وہ اس کو دیکھتا ہے تو پہچان لیتا ہے. جیسا کسی ایک جان پہچان شخص سے رابطہ ہے, تعلق ہے سمجھو, اگر ان غائب ہو گیا ایک عرصے کے بعد بھی آیا اس کو دیکھتے ہی فوراً یاد آ جاتا, ارے یہ فلاں آدمی ہے ہم اس سے ملاقات کرے تھے. تو اسی طرح حضرت حذیفہ فرما رہے ہیں کہ جو فتنے جب ظاہر ہونے لگے ان فتنوں کو جب میں دیکھتا رہا, دیکھ کر حضور کی حدیث کو یاد کرتا کہ حضور یہ فرمائے تھے, حضور یہ فرمائے تھے. ثم قال حذیفہ, پھر حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا, میں نہیں جانتا کہ آیا میرے ساتھیاں بھول گئے یا بھلا دیے وہ لوگ, واللہ اللہ کی قسم اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نہیں چھوڑے فتنہ پرور کسی قائد لیڈر کے بارے میں. یہاں دنیا ختم ہونے تک جتنے فتنہ پرور لیڈر آئیں گے, بادشاہ آئیں گے, ملوک آئیں گے, عمرا آئیں گے, حکام آئیں گے, سب کے بارے میں بول دی. پورے حکومت کرنے والے بھی کس کے اقتدار میں کیا گڑبڑ ہوں گی سب بیان کریں. یہ ہم لوگوں مم معاہو, جو یعنی جن کی تعداد پہنچتی ہے 300 تک یا اس سے زیادہ ہو رہا, مگر حضور ان کے نام ہمارے لیے بیان کیے ہو رہا. اس لیڈر کا نام کیا ہوگا, اس بادشاہ کا نام کیا ہوگا, ظالم بادشاہ جابر, اور اس کے باپ کا نام کیا ہوگا, اس کے قبیلے کا نام کیا ہوگا, سب بیان کرے. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, یقیناً اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے ہم کو چھوڑا آپ نے, وما یحرک طائر, جبکہ کوئی پرندہ اپنے دونوں پروں کو نہیں ہلاتا ہے آسمان میں مگر حضور علیہ الصلاۃ والسلام اس کے بارے میں ہم کو علم عطا فرمائے. وقد خرج اہل الصحیح, صحیح حدیث بیان کرنے والے محدثین اور ائمہ نے ان احادیث کو بیان کیا جس کے بارے میں صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے خبر دیے باخبر کیا ہے, ان چیزوں میں سے جس کا حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ان سے وعدہ فرمایا. کیا ہے بھائی؟ میرا ظہوری اعلیٰ اعدائی, کہ حضور فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ حضور کو غلبہ عطا فرمائے گا حضور کے دشمنوں پر,
اور مکہ فتح ہوں گا اور بیت المقدس اور یمن اور شام اور عراق اور امن غالب آ جائیں گا، یہاں تک کہ عورت سفر کرے گی حیرہ مقام سے، مقام حیرہ سے مکے کا سفر کرے گی، یہ کوفہ کا ہے، یعنی کوفہ سے سفر کرے گی وہ کہاں تک؟ مکے تک۔ وہ نہیں ڈرے گی راستے میں کسی سے بھی سوائے اللہ کے، ہو رہے یعنی راستے میں کوئی ڈاکو چور کا وغیرہ کا خوف نہیں ہوگا، صرف اللہ کی نافرمانی پر اللہ کے عذاب کا خوف ہوگا، بس اتنا ہی پر، یعنی ایسا پورا امن ماحول ہو جائے گا، امن غالب آ جائے گا، اسلامی حکومت ہوں گی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کی حکومت ہوں گی، صحابہ کا اقتدار ہوں گا۔ اور یہ کہ مدینہ کی طرف لوگ غزوہ کریں گے، مدینہ میں جنگ ہوں گی فرمایا، اور خیبر فتح ہوگا، علی ید علی مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں پر، فی غدی یومی دوسرے دن، فتح ہونے سے پہلے آپ خبر دے دی، وما افتح اللہ، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت پر اللہ تعالیٰ جو جو فتوحات عطا فرمائے گا اس کو بیان کیا، وہ یؤتونا، اور ان کو جو دیا جائے گا، عطا کیا جائے گا، اس کی دنیا کی رونقیں بہاریں، اور وہ لوگ جو تقسیم کریں گے کسرا کے خزانے، قیصر و کسرا پر غالب آ جائیں گے امت مسلم، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں یہ واقعہ ہوا۔ وما افتح اللہ، اور جو کوئی اللہ تعالیٰ فتح عطا فرمائے گا اس کو بیان فرمائے گا، وما یحدث، اور ان کے درمیان یعنی امتیوں کے درمیان جو فتنے ہوں گے، جو اختلافات ہوں گے، جو جھگڑے ہوں گے، اس کو بھی آپ بیان فرمائیں، وہ سلو کی من قبل ہوں، اور ان سے پہلے یعنی امت مسلمہ سے پہلے والی امتیں، گزری ہوئی امتوں کے راستے پر لوگ چلیں گے، وہ بھی بتائیں، اور اس امت محمدیہ کے 73 فرقے ہوں گے، تمام کے تمام جہنم میں جائیں گے سوائے ایک فرقے کے، ایک جماعت کے، ناجی فرقہ ایک ہی ہوں گے، ناجی ہے تو اس میں سے نجات پانے والا ایک ہی فرقہ ہوں گا، اور یہ کہ انہا ستکون لہم انماتن، اور یہ کہ امت مسلمہ کے پاس اتنی دولت آئیں گی، اتنی دولت کہ وہ لوگ ریشم یعنی قالینوں پر بیٹھیں گے، وہ یغدو احدہم، اور ان میں سے ایک شخص صبح ایک جوڑا پہنے گا اور تو شام میں دوسرا پہنے گا، اتنی دولت آ جائیں گی، فراوانی آ جائیں گی، دولت کی کثرت ہوں گی، اور ان کے درمیان پیالے رکھے ہوں گے، ایک پیالہ رکھا جائے گا کھانے اور سالن کا تو دوسرا اٹھایا جائے گا، یعنی ہر وقت نئی غذائیں کھائیں گے لوگ، بس یہ سترون ابھی اپنے گھروں پر ایسے پردے ڈالیں گے عمدہ عمدہ، جیسے کہ کعبے پر پردہ ڈالا گیا ہے، یعنی قیمتی۔ ثم قال، پھر آپ نے حدیث کے آخر میں فرمایا، آج کے دن تم زیادہ بہتر ہو تمہاری اس حالت سے جو اس دن ہوں گی، آج غربت میں تم غربت کی حالت میں دین پر قائم ہو، اللہ اس کے رسول کا خوف ہے، اور تم شریعت پر عمل کر رہے ہو، لیکن جب یہ دولت کی فراوانی ہوں گی، ہر طرف سے چاروں طرف سے دولت کا ایک سیلاب امنڈ کر تمہارے قریب آ جائے گا، تو تم اس میں بہہ جاؤ گے، تم دنیا کی خواہشات میں مبتلا ہو جاؤ گے، تم عمل کرنے میں کوتاہی کرو گے، یہ بھی حضور فرمائیں۔ وَأَنَّهُمْ اِذَا مَشَوَ الْمُطَيْضَاءَ، حضور فرمائیں کہ جب یہ امت کے کچھ لوگ یعنی متکبرانہ چال اختیار کریں گے، وَخَدَمَتْهُمْ، اور فارس اور روم کی باندیاں جب ان کی خدمت کریں گی، تو اللہ تعالیٰ ان کی جنگ کو پلٹا دے گا آپس میں، یعنی آپس میں جنگ چھڑ جائیں گی مسلمانوں کی، اور اللہ تعالیٰ بدماشوں کو، خراب قسم کے جو لوگ ہیں ان کو مسلط کرے گا اچھے لوگوں پر، وَقِتَالِهِمْ، اور ان کی جنگ کو بھی اللہ تعالیٰ مسلط فرما دے گا، اور یہ لوگ جنگ کریں گے ترک سے برے، اور ایک قسم کا قبیلہ ہے خزر، اس سے جنگ کریں گے لوگ، اور روم والوں سے جنگ کریں گے، اور قیصر و کسرا کا نام و نشان ختم ہو جائے گا، بڑ جائیں گے لوگ ہمیشہ کے لیے، حتیٰ یہاں تک کہ اس کے بعد نہ کوئی کسرا ہوں گا نہ کوئی فارس بول رہے، قیصر جب چلے جائیں گا تو اس کے بعد کوئی اور قیصر نہیں آئے گا، پورے ظالم جابر اور خدائی کا دعویٰ کرنے والے جتنے ظالم بادشاہ تھے سب ختم ہو جائیں گے۔ اور آپ نے یہ بھی ذکر کیا کہ ان روما ذات قرون الى اخر ذهاب الامثل بالامثل، یعنی افضل جو لوگ ہیں اچھے لوگ چلے جائیں گے ایک کے بعد ایک، اور زمانہ قریب آ جائے گا، یعنی وقت میں برکت نہیں رہے گی قیامت کے قریب، وقبض العلم، علم اٹھا لیا جائے گا، علماء اچھے نیک دیندار جو علماء ہیں متقی پرہیزگار باصلاحیت اللہ تعالیٰ ان کو اٹھا لے گا، اور فتنے ظاہر ہوں گے یعنی فتنے غالب آ جائیں گے، اور قتل عام ہوگا، اور حضور نے فرمایا ویل للعرب، ہلاکت ہے عرب کے لیے اس شر سے جو قریب آ چکا ہے، وانہ زویت لہ الارض، اور حضور نے یہ بھی فرمایا کہ حضور کے لیے زمین کو اللہ تعالیٰ سمیٹ دیا،
حضور علیہ الصلوۃ والسلام تمام مشرق اور مغرب کے تمام علاقے دیکھ لیں، اور حضور فرمایا کہ حضور کی امت کی بادشاہت پہنچے گی وہاں تک جہاں تک حضور کو دنیا کا حصہ بتایا گیا، یعنی پوری دنیا میں حضور کی امتیوں کی حکومت ہوں گی. اسی طرح ہوا برائے حکومتیں پھیل گئیں مشرق اور مغرب میں، جو کسی اور امت کو ایسی بادشاہت نہیں ملی تھی. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہمیشہ اہل مغرب غالب رہیں گے، حق پر رہیں گے یہاں تک کہ قیامت قائم ہوں گی. ابن مدینی نے کہا کہ یہ اشارہ ہے عرب والوں کی طرف، یعنی عرب والے کیونکہ مغربی سمت میں ہیں، بعض لوگ یہ اس کی تشریح کرتے ہیں کہ بھائی یہ لوگ مراد ہیں یہاں پر اہل مغرب سے، عرب والے، عرب والے غالب رہیں گے قیامت قائم ہونے تک. وفی حدیث آخر، اور دوسری حدیث میں حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا میری امت میں ایک جماعت ایسی ہوں گی جو ہمیشہ حق پر قائم رہیں گی، غالب رہے گی، دشمنوں پر غالب آئیں گی، یہاں تک کہ ان کے پاس ان کا اللہ کا حکم آ جائے وہ اسی طرح رہیں گے، یعنی ان کی موت تک یا قیامت کے آنے تک ہمیشہ حق پر غالب رہیں گے. حضور سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ وہ آئینہ ہوں، وہ کہاں ہیں وہ لوگ؟ تو حضور نے فرمایا بیت المقدس میں رہیں گے لوگ، یعنی شام میں رہیں گے. پھر آپ بنو امیہ کی بادشاہت حکومت کے بارے میں خبر دی، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت اور سلطنت کے بارے میں بھی آپ نے بتایا، ووصاہ، اور آپ نے ان کو نصیحت بھی کی، وصیت بھی فرمائی، واتخاذی، اور آپ یہ بھی فرمائیں کہ بنی امیہ کے لوگ جو ہیں اللہ کے مال کو، مال غنیمت کو یہ لوگ کیا کریں گے، اپنی ذاتی جائیداد بنا لیں گے. اور عباس، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد کالے جھنڈے لے کر نکلیں گے لوگ جنگ کے لیے، وہ ملک اور ان کی بادشاہت ان سے ڈبل ہو جائیں گے، کسی بنی امیہ سے جتنی وہ لوگ حکومت کریں اس سے زیادہ یہ لوگ کریں گے. اور امام مہدی آئیں گے قیامت کے قریب حضور کی امتی بن کر، عما ینال اہل البیت ہی، اور جو کچھ اہل بیت کے ساتھ جو ہونے والا ہے وہ بھی بیان فرمائے کہ ان کو قتل کیا جائے گا، ان پر ظلم کیا جائے گا، ان کو شہید کیا جائے گا. تشریح دیم و قتل علی، مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل کیے جانے کی بھی آپ خبر دی شہادت کی، اور یہ فرمائیں کہ انا اشقاہا، اس امت کا سب سے بڑا بدبخت شخص وہ ہوں گا جو اس کو اس سے رنگ دے گا، یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی داڑھی کو، ریش مبارک کو، داڑھی کو اور سر کو یعنی زخمی کر دیں گا، خون سے رنگ دیں گا. بلکہ حضور فرمائیں، حضور یہ فرمائیں کہ اس امت میں سب سے بڑا بدبخش وہ شخص ہوگا اے علی جو تمہاری داڑھی کو خون سے رنگ دیں گا، یعنی حضور حضرت علی کے قاتل کو سب سے بدبخت اور بدترین شخص قرار دیے، اہل بیت پر قتل ظلم کرنے والے اور ان کو قتل کرنے والے شخص کو بدترین قرار دیے. وَأَنَّهُ قَسِيمُ النَّارِ، اور یہ کہ مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت اور جہنم کی تقسیم کرنے والے ہیں. کیا مطلب؟ حضرت علی کے چاہنے والے ان کے دوست جنت میں داخل ہوں گے اور ان کے دشمن جہنم میں جائیں گے. فَكَانَ فِي مَنْ عَادَهُ، حضور یہ خبر دی، اور جو لوگ حضرت علی سے دشمنی کیے مولا کائنات سے، کون تھے وہ؟ خوارج، پر خوارج کا جو فرقہ ہے، والناصبہ، اور ناصبی جو فرقہ ہیں جن کا مذہب خود حضرت علی سے بغض رکھنے پر ہی ان کے مذہب کی بنیاد ہو، ایسے بدبخت جہنم میں جائیں گے. وطائفۃ مما ینسب الیہ من الروافض کفروہ، اور ایک جماعت بھی ہو رہا ہے جو اپنے آپ کو ان کی طرف منسوب کر رہی ہے مولا کائنات کی طرف، لیکن روافض ہے برے لوگ. وقال، اور حضور نے فرمایا کہ یقتل عثمان، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کیا جائے گا. کس حال میں؟ جب کہ وہ قرآن پڑھ رہے ہوں گے، علم غیب ہے حضور کا دیں گے. اور حضور یہ بھی فرمائیں کہ اے عثمان قریب ہے کہ اللہ تم کو ایک خلعت پہنائے گا، اللہ خلافت کی، اور منافقین وہ خلعت تم سے چھیننا چاہیں گے. وَأَنَّهُ سَيَقْتُرُ، اور آپ یہ بھی فرمائیں کہ ان کے خون کا خطرہ اللہ تعالیٰ کی اس آیت پر گرے گا. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، پہلا پارہ پڑھ رہے تھے آپ، اللہ تمہارے لیے، تمہارے دشمنوں کے مقابلے تمہارے لیے کافی ہے اللہ تم. سبحان اللہ سبحان اللہ، یعنی ایک ایک چیز کی آپ خبر دیں.
وان الفتن ما تظہر لا تظہر ما دام عمر حیا. پھر آپ نے یہ بھی خبر دی کہ جب تک عمر زندہ رہیں گے کوئی فتنہ سر نہیں اٹھا دیں گے, غالب نہیں آ سکتا. فتنوں کے درمیان ایک دروازہ ہے, حضور فرمائیں گے ایک دروازہ ہے. تو حضور سے صحابہ پوچھے کہ یا رسول اللہ وہ کھولا جائے گا یا توڑا جائے گا؟ تو حضور فرمائے توڑا جائے گا, پھر قیامت تک بننے ہوں گا. وہی فتنے ہیں. اس کے بعد خوارج پیدا ہوئے, روافض, بڑے بڑے جو فرقے آئے جو اسلام کو منتشر کر دی, اور آج تک بھی اس مسلمانوں میں ان کی وجہ سے اختلاف پایا جا رہا ہے. منتشر یعنی پھیلا دیے بھائی, اختلاف ایسا ڈال دیا کہ مشکل ہے معاملہ. وہ بھی محرمت زبیری, حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جنگ کریں گے, یہ بھی آپ خبر دی. وہ بھی نباحی کلابل, حضرت زبیر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جنگ کے بارے میں بھی آپ خبر دی. حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ جو جنگیں آگے جو ہونے والی تھی حضور, اس کے بارے میں بھی خبر دی. وہ بھی نباحی کلابل, مطلب یہ دونوں صحابہ کی جنگ ہوں گے آپس میں, یہ حضرت زبیر رضی اللہ عنہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ مل کے لڑیں گے, یا مطلق یہ بات بتا رہے ہیں کہ بھائی حضرت زبیر کی بھی جنگ ہوں گی, حضرت علی کی بھی جنگیں ہوں گی دوسروں کے ساتھ؟ اچھا اچھا, یہ بتا رہے ہیں. وہ بھی نباحی کلابل حو ابی, مکے اور بصرہ کے درمیان ایک مقام ہے, ایک چشمہ ہے بصرہ کے راستے, وہاں پر بھی ایک جنگ جو ہونے والی تھی حضور, اس کی خبر دی کہ وہاں پر کتے بھونکیں گے. اعلیٰ بعض ازواج ہی وانہ یقتل حولہا, کہ اس کے اطراف کئی لوگ قتل کیے جائیں گے. وتنجو بعد ما کادت, اور یہ امت نجات پائیں گی یہ تمام واقعات ہونے کے بعد. فنباحت اعلیٰ عائشہ اعلیٰ خروج الی البصر, وانہ عمارن, اور یہ کہ حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک باغی ٹولہ قتل کریں گے. حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضور فرما دیں گے تم کو ایک بغاوت کرنے والا فرقہ, ایک جماعت تم کو قتل کرے گی. فقتلہ اصحاب معاویہ, حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھی ان کو قتل کرے گا. وقال علی عبداللہ بن زبیر, حضرت عبداللہ بن زبیر سے حضور نے فرمایا کہ ویل للناس, لوگوں کے لیے ہلاکت ہے تم سے اور تمہارے لیے ہلاکت ہے لوگوں سے, برا یعنی لوگ تمہارے خون کے پیاسے ہو جائیں گے, تم پر حملہ کریں گے ان کی ہلاکت ہو جائیں گی, لوگ تم کو فتنے میں مبتلا کریں گے, یہ بولنا چاہیے. وقال فی قزمان, اور قزمان ایک شخص ہے اس کے بارے میں حضور فرمائیں, یعنی تم کو ہلاک کرنے والے بھی ہلاک ہو جائیں گے, مطلب ان کی آخرت خراب ہو جائے گی. یعنی وہ لوگ تم سے ہاں حضرت نہیں نہیں حضرت زبیر کے بارے میں بول رہا ہوں, حضرت عبداللہ بن زبیر. حضرت عمار تو حق پہ تھے بلکہ فرمائے نا, ان سے جو جنگ کریں وہ لوگ غلطی پہ تھے. جی. وقال فی جماعتن, اور حضرت زبیر کے بارے میں دوبارہ فرمائیں, معافی, حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حضور فرمائے کہ اے زبیر, لوگوں کے لیے ہلاکت ہے تمہاری وجہ سے, ہو رہا ہے یعنی تم سے لوگ ٹکرائیں گے نا حق, تو ان لوگ ان کی بربادی ہوں گی جو تمہارے سے تمہارے خلاف ہوں گا, اور تمہارا تم کو تکلیف پہنچے گی لوگوں کی طرف سے, ہو رہا ہے. اور قزمان ایک شخص ہے, یہ جنگ احد میں آ گیا تھا, بھائی جنگ لڑ رہا تھا سخت ترین, تو اس کے بارے میں حضور فرمائیں, وقت ابلا مان مسلمین, مسلمانوں کے ساتھ لڑ رہا تھا, مل کرو حضور فرمائیں جہنمی ہے, بلکہ مسلمانوں کے گروپ میں آ گیا بھائی, آ کے صحابہ کی طرف سے کافروں سے لڑ رہا ہے, بہادری دکھا رہا ہے, تمام لوگ دیکھ کے حیران ہونے لگے کہ بھائی بہت تیز لڑ رہا ہے, بہادر ہے بھائی, لیکن حضور فرمائیں کہ جہنمی ہے. صحابہ پریشان ہوں گے کہ یا رسول اللہ ان تو اتنی جنگ کر رہا ہے اور آپ فرما رہے ہیں جانا, تو اس کے بعد اس کو ایک زخم لگ جاتا بھائی, زخم کی تکلیف کو برداشت نہیں کر کے نیزہ رکھ کے نیزے کے اوپر لیٹ جاتا ہے, مطلب نیزہ اپنے پیٹ میں بھوک کر خودکشی کر لیتا ہوں. یعنی کس کی کیسی موت ہونے والی ہے حضور وہ بھی جانتے ہیں. اللہ اکبر. انما الاعمال بالخواتیم, اللہ ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے. تو وہ شخص جو آیا تھا قبیلے کی اس میں آیا تھا, حمیت میں آیا تھا بھائی, اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے لڑنے کے لیے نہیں آیا تھا, اپنے مقصد مفاد کے لیے آیا تھا. یعنی پہلے ہی آپ خبر دے دی, وقال فی جماعت, اور آپ نے فرمایا اس جماعت کے بارے میں جس میں حضرت ابو ہریرہ تھے, حضرت سمورہ بن جندب تھے, حضرت حذیفہ تھے, تینوں تھے, ان کے حضور کیا فرمایا, تم میں سب میں آخر میں جو مرے گا وہ جہنم میں جائیں گا. فقان بعضهم يسألوا عن بعض, تو ان میں سے وہ لوگ ایک دوسرے کے بارے میں پوچھ لیتے تھے. بس سمورہ
اخیر میں وہ کرے بولے انتقال کر گئے موتن موت کے ساتھ حریمہ بوڑھے ہو کے رہے بولے خریفہ فصلا بنار آگ میں جل گئے بولے. وقال فی حنظلہ حضرت حنظلہ غسیل الملائکہ جو تھے ان کے بارے میں حضور فرمائے کہ سلو زوجتہ ان کی بیوی سے ان کے بارے میں پوچھو کیونکہ میں فرشتوں کو دیکھا جنگ احد میں کہ ان کو غسل دے رہے ہیں. ایک جنازہ غائب تھا بھائی 70 صحابہ شہید ہوئے دیکھ رہے ہیں گن رہے تو خالی انیت ہی تھے صحابہ پریشان ہو گئے ایک صحابی نہیں دیکھ رہے تو حضور آسمانوں کی طرف دیکھے دیکھ کے بولے کہ فرشتے آ کے ان کی لاش کو لے کے چلے گئے آسمانوں پہ ان کو غسل دے کے زمین پہ لا رہے سبحان اللہ شہید ہوئے غسل حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ. یہ شرف کیسا ملا پوری کائنات میں ایک واحد وہ شخصیت ہے پوری امت میں کہ فرشتے جا کے غسل دیں لکھ جا کے زمین پہ نہیں بھائی آسمانوں پہ غسل ہوا. وجہ کیا ہے بھائی اب آگے وجہ بتا رہے ہیں. فسألوها صحابہ جا کے ان کی بیوی سے پوچھیں ان کے بارے میں کہ آخر کیا بات ہے ان کا ایسا کون سا عمل ہے کہ فرشتے ان کو آسمانوں پہ لے جا کے غسل دے کے لائے. تو انہوں نے کہا انہو خرج جنوبن کہ وہ جنابت کی حالت میں جنگ کے لیے نکلے تھے. شادی کا دوسرا دن تھا ان کا حضرت حنظلہ رضی اللہ عنہ حالت جنابت میں سو رہے تھے حضور کا اعلان ہوا کہ بھائی اللہ کے راہ میں جہاد کے لیے نکلو. تو صحابی یہ دیکھے میں پانی وغیرہ نہا کے جاؤں گا تو حضور کے حکم پر عمل کرنے میں دیر ہوں گی تو یہ وہ عمل کا جو جذبہ ہے سنت رسول حکم رسول میں تاخیر کو بھی گوارا نہیں کیا اسی حالت میں چلیں گے. سبحان اللہ جب شہید ہو گئے شہید کو تو غسل نہیں دیا جاتا بھائی لیکن اگر جنابت کی حالت میں ہے تو دیں گے تو فرشتے لے جائے گا غسل دیں کتنا اعزاز ملا دے. یعنی حضور کے حکم کو ماننے میں جو جلدی کرے گا تاخیر نہیں کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو اتنا اعزاز عطا فرماتا ہے کہ فرشتے اس کی عزت کرتے ہیں. سبحان اللہ سبحان ہائے ہائے کیا بات ہمیشہ کے لیے غسیل الملائکہ بنا دیا. وَأَعْجَلَهُ الْحَالُ عَنِ الْغُسْلِ جنگ میں جانے کے لیے نو آپ کے حکم پر عمل کرنے کے لیے غسل نہیں کیے فوراً اسی حالت میں آگے بڑھا. قال ابو سعید رضی اللہ عنہ حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ ہم نے ان کے سر کو پایا کہ پانی ٹپک رہا تھا اس سے بڑھا. غسل دے کے فرشتے لے کے آئے نا بھائی آسمانوں پہ یہ چیزیں جیسا دنیا میں جیسے غسل کے بعد لوگ کپڑوں سے پوچھتے وہ چیز تو نہیں ہوتی تو فرشتے غسل دے کے لا لیے تو سر سے پانی ٹپک رہا تھا تو یہ اعزاز ملا ان کو شہادت کا درجہ. پھر حضور کی اتباع میں حضور کے حکم پر عمل کرنے میں جو جلدی کرے نو تاخیر کو گوارا نہیں کیے تو اللہ تعالیٰ اتنا نواز دیا کہ فرشتے ان کو غسل دے کے لے گئے. سبحان اللہ سبحان اور حضور نے فرمایا کہ خلافت قریش میں ہوں گی بڑا اور یہ معاملہ ہمیشہ قریش میں رہے گا جب تک کہ وہ دین کو جاری و ساری رکھیں گے دین کو جب تک جاری و ساری دین کو قائم کرتے رہیں گے ان میں ہی رہیں گا. وقال اور آپ نے فرمایا کہ ثقیف قبیلے ثقیف میں ایک جھوٹا ہوں گا کذاب نبوت کا دعویٰ کرنے والا اور مبیر ہوں گا مبیر ظلم کرنے والا لوگوں کو. تو لوگوں نے دیکھا کہ وہ حجاج تھا اور مختار تھا مختار کذاب تھا اور نبوت کا دعویٰ کرا ہے مختار ثقفی اور حجاج بن یوسف الثقفی یہ بھی اسی قبیلے کا تھا. یہ ہزاروں افراد کو ناحق قتل کر دیا تھا حجاج بن یوسف. اللہ اکبر. وانا مسیلمہ اور حضور یہ بھی فرمائے کہ مسیلمہ کذاب ایک جو جھوٹا نبوت کا جو دعوے دار ہوں گا اللہ اس کو ہلاک کر دے گا. پھر آپ یہ بھی خبر دیے کہ سیدہ کائنات حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام حضور کے اہل بیت میں سب سے پہلے حضور سے ملاقات کری ہے 6 مہینے میں آپ کا وصال ہوا. وانذر بالردۃ اور حضور یہ بھی فرمائیں کہ لوگ مرتد ہو جائیں گے بس حضور کے بعد. وہ بھی اندر خلافت اور پھر یہ بھی بتایا کہ خلافت حضور کے بعد 30 سال رہیں گے. جو یہ خلافت راشدہ کی مدت مکمل ہوئی خلیفہ خامس 5ویں خلیفہ شہزادہ علی شہزادہ رسول حضرت سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 6 مہینے جب خلافت کی اب خلافت کی تکمیل مکمل ہو گئی مدت. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ اب یہاں سے ملوکیت کا دور ہو رہا ہے کہ امیر معاویہ کو دے دیا رضی اللہ تعالیٰ فکانت کذلک بس یہ اسی طرح ہوا بولا معاملہ. بمدت الحسن حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ 5 خلفۂ راشدین بعض لوگ 4 سمجھتے ہیں حضرت امام حسن بھی خلفۂ راشدین میں سے ہیں. وقال اور آپ نے فرمایا کہ ان ھذا بے شک یہ ایک ایسا معاملہ ہے جو شروع ہوا نبوت اور رحمت سے حضور سے یہ دین کا معاملہ شروع ہوا تھا نا میں ثم یکون رحمتن حضور 10 سال تک اسلامی حکومت قائم کر کے مدینہ منورہ میں جلوہ کر رہے ہیں پھر اس کے بعد خلافت شروع ہوئی ہے پھر اس کے بعد بادشاہت ہوں گی بولے کیسی بادشاہت ہوں گی عزوزن کاٹ کھانے والی بولے یعنی ظلم اور بربریت سے جو بھرپور رہیں گی ایسی حکومت رہیں گی بولے. حضور خود فرما رہے ہیں ثم یکون حضور فرما رہے ہیں وہ ملک عزوز کے بعد پھر ایک ایسا دور ہوں گا کہ حد سے زیادہ لوگ ظلم کریں گے
یعنی یزید کی بربریت کے بارے میں بھی آپ اشارہ دے دیے کہ اس کی جو حکومت اور اس کی سلطنت ہوں گی ظالمانہ ہوں گی، وہ جبروتن اور جبروت ہوں گا ان کا، یعنی حد سے زیادہ ظلم کریں گے اور امت میں پورا فساد بگاڑ پیدا کریں گے یہ لوگ۔ وہ اخبار بشانی اویسین القرنی، حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان بھی حضور بتائے ہو رہے ہیں، میرا ایک چاہنے والا یمن میں ہے بول کے فرمائیں گے، وہ بھی عمراء اور ان عمراء بادشاہوں کے بارے میں آپ بتائیں جو یؤخرون الصلاۃ، بعد میں جو آئیں گے نا بھائی خلافت راشدہ کے بعد جو بھی عمراء آئیں گے وہ لوگ نماز کو مؤخر کریں گے، اس کے وقت دیر کر کے پڑھیں گے، یعنی دیر سے پڑھیں گے بھائی، آخری وقت میں بالکل پڑھیں گے۔ وہ سیکون فی امت ہی، پھر حضور یہ بھی فرمائیں کہ حضور کی امت میں ثلاثون کذابن، 30 کذاب ہوں گے، ہو رہے 30 کذاب ہوں گے، جھوٹے ہوں گے، ہو رہے فیہم اربع نسوا، 14 عورتیں ہوں گی، ہو رہے وہ بھی بہت جھوٹے ہوں گے، جھوٹے جھوٹے دعوے کریں۔ اور دوسری حدیث میں ہے کہ ثلاثون دجالن، 30 دجال ہوں گے، ہو رہے کذابن، بہت زیادہ جھوٹ بولنے والے، احد ان میں سے ایک دجال کذاب ہے، برا آخری جو دجال رہیں گا نا بھی ان رہیں گے، یکذبوا علی اللہ، جو اللہ اور اس کے رسول کے بارے میں بھی جھوٹ بولیں گے، برا اللہ اور اس کے رسول کے خلاف نبوت کا دعویٰ کریں گے، رسالت کا دعویٰ کریں گے، لوگ خدائی کا دعویٰ کریں گے۔ وقال، حضور نے فرمایا کہ قریب ہے کہ تم میں عجم زیادہ ہوں گے، برا عجم کے لوگ، عرب سے زیادہ عجم کے لوگ ہو جائیں گے، یأکلون فیکم، جو تمہارا مال فے کھا جائیں گے، وہ یضربون رقابہ، مال فے بولے تو مال غنیمت کی ایسی چھوی صلاح کے ذریعے جو مال ملتا ہے اس کو مال فے بولتے، وہ یضربون رقابکم، تمہاری گردنیں اڑا دیں گے وہ لوگ، بلا تقوم السائحت حتی یسوق الناس بعصاہ، اور قیامت قائم نہیں ہوں گی یہاں تک کہ لوگوں کو ہاکے گا اپنی چھڑی سے، لاٹھی سے، قحطان کا ایک آدمی ہو رہا ہے، جہجہ الغفاری کی طرف اشارہ ہے فرما رہا ہے۔ وقال، حضور نے فرمایا تم میں سے سب سے بہترین زمانہ، بہترین زمانے کے لوگ وہ لوگ ہیں جو میرے زمانے کے لوگ، خیر القرونی قرنی، حضور کا زمانہ سب سے بہترین زمانہ، پھر صحابہ کا زمانہ، پھر لوگوں کا زمانہ جو ان کے بعد آئیں گے، پھر ان لوگوں کا زمانہ جو ان کے بعد آئیں گے، تابعین تبع تابعین تک بشارت دی، پھر فرمائیں گے ثم یأتی بعد ذلک، پھر اس کے بعد ایک ایسی قوم آئیں گی جو گواہی دیں گی، ان سے گواہی طلب نہیں کی جائیں گے، یعنی جھوٹی گواہی دینے کے لیے خود اپنے آپ کو پیش کریں گے، وہ یقونون خیانت کریں گے، امانت داری سے کام نہیں لیں گے، وہ ینذرون نظریں مانیں گے، منتیں مانگیں گے بھائی لیکن اس کو پورا نہیں کریں گے، وہ یظہر فیہم السمن، اور ان میں دنیا داری، دنیا کی رغبت خواہشات زیادہ آ جائیں گے، غالب آ جائیں گے۔ اور حضور نے فرمایا لا یاتی زمان، نہیں آئے گا کوئی زمانہ مگر اس کے بعد والا زمانہ اس سے بدتر ہوں گا، ہر آنے والا دور برا ہوں گا، بدترین ہوں گا۔ پھر آپ نے فرمایا ہلاک امتی، میری امت کی جو ہلاکت ہے، اعلیٰ ید اغیلی متی من قریش، قریش کے چند لونڈوں کے ہاتھ پر ہوں گے، نادان جو ہے نا بھائی، اس سے مراد یہ ہے کہ بھائی کم عقل بیوقوف، جو لوگ حکومت اور اقتدار کی مسند پہ بیٹھ جائیں گے زبردستی، اور وہ لوگ پوری خلاف حکومت اور یعنی اسلام کو بدلنے کی ناپاک کوشش کریں گے، صالحین اللہ کے نیک بندوں کو قتل کریں گے، اہل بیت پر ظلم کریں گے، انہیں کی طرف اشارہ ہے۔ وقال ابو ہریرہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جو اس حدیث کے راوی فرماتے ہیں کہ اگر میں چاہوں تو ان کا نام بھی لے سکتا ہوں، ورنہ بعض علماء اس کی تفسیر میں فرما رہے ہیں کہ بنی امیہ کے نو خیز جو وہ تھے نا بادشاہ کم عمر کے، ان کی طرف حضور اشارہ فرما رہے ہیں کہ میری امت کی بربادی ان لوگوں کی وجہ سے ہوں گی، حضرت ابو ہریرہ فرما رہے ہیں کہ اگر میں چاہوں تو ان کا نام بھی لے سکتا ہوں، تو علماء اس کی تشریح میں فرمائیں کہ یزید کی طرف اشارہ تھا حضور، یزید کی جو بربریت ہے ظالمانہ حکومت کی طرف، حضرت ابو ہریرہ فرمائیں کہ میں تمہارے سامنے ان کا نام بھی لے سکتا ہوں، فلاں کی اولاد، فلاں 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 ابن فلاں، وہ اخبر، اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام خبر دی بے ظہور القدریہ، قدریہ جو فرقہ ہے وہ عام ہو جائے گا، پھیل جائے گا، رافدہ شیعہ بھی آ جائیں گے، وہ سب بھی آخری ہادی علما، اس امت کے آخری لوگ بعد والے پہلے والوں کو برا بھلا بولیں گے، وقلت الانصار، انصار کم ہو جائیں گے دین کے مددگار، یہاں تک کہ وہ کھانے میں نمک کے برابر ہو جائیں گے، فلم یزل امرهم یتبدد، یہاں تک کہ اس کے بعد ان کا معاملہ ہمیشہ بکھرا رہے گا، منتشر ہوتے رہیں گے، اور یہاں تک کہ ان کے لیے جمعیت نہیں رہیں گی، جماعت نہیں رہیں گی، اور انتشار پھیل جائیں گے لوگوں کے اندر، وانہم سیلقون بعدہ، اور یہ کہ صحابہ حضور کے بعد اثارہ پائیں گے، یعنی ذاتی ترجیحات پائیں گے بھائی، وہ اخبار، اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام خوارج کے بارے میں خبر دی، خوارجی، خارجی جو فرقہ ہے وہ صفت ہی
خوارج کہتے ہیں بھائی اس فرقے کو جو امام برحق کے خلاف نکل جائے، جن کی حکومت اور اقتدار، جن کی خلافت مسلمہ ہے، ان کی خلافت کو نہ ماننے والا باغی اور خارجی ہو، کوئی اور تعریف نہیں ہو، وہ صفت ہی اور ان کی صفات بھی بہن. حضرت علی کے خلاف ہو گئے تھے نا کچھ لوگ، مولا کائنات ان سے جہاد بھی فرمائے جنگ کی، حالانکہ وہ لوگ نماز بھی پڑھتے تھے، روزہ بھی رکھتے تھے. اور حضور فرمائیں کہ علی جس کو قتل کرے وہ کائنات کے بدترین لوگ ہیں، اللہ، اور علی کو جو قتل کرے وہ کائنات کے سب سے بدترین لوگ ہیں، اللہ اکبر. تو مولا کائنات کا حق پر ہونا احادیث مبارکہ سے ظاہر ہے بالکل. وہ اخبار بشان الخوارج، خوارج کے بارے میں بھی آپ خبر دے دی تھی، وہ صفت ہیم ولمقد جلدی فی ہم، اور اس شخص کے بارے میں بھی آپ خبر دیے جو ان کا سردار ہوں گا نا بھائی، یعنی اس کا ہاتھ مکمل صحیح نہیں رہیں گا، ہاتھ سے معذور رہیں گا، اس کی ایک علامت حضور بتا دی کہ خوارج کا جو سردار ہوں گا وہ جو ہے اس ہاتھ سے وہ رہیں گا معذور رہیں گا بھائی. تو جب مولا کائنات ہزاروں کی تعداد میں قتل کر دیے پورے خوارج کو مار دیا، اس کے بعد صحابہ پریشان ہو گئے بھائی تھے یہ لوگ وہ تھے، بعض لوگ اعتراض کرے، تو مولا کائنات کیا کرے بھائی، پورے لاشوں کو نکالو لے، دیکھے تو وہ شخص مل گیا، حضور جو علامتیں بتائے تھے ایسی ایسی علامت کا ہوں گا. تو اب اللہ کا شکر ادا کریں کہ الحمدللہ حضور جو فرمائے وہی لوگ ہیں جس کو میں قتل گیا ہوں، وہ بالکل جہنمی لوگ ہیں بالکل فرمائے. اللہ اکبر. وہ انا سیما، اور یہ بھی بتایا کہ ان کی جو علامت ہے تحلیق ہے برے سر مڑانا، ہمیشہ سر مڑاتے رہیں گے. وہ ترا روا تل غنمی، اور ایک علامت ان کی یہ بتایا کہ عبادت زیادہ کریں گے لوگ، لیکن اہل بیت کا ادب نہیں کریں گے، صحابہ کا ادب نہیں کریں گے، اہل اللہ کا، اولیاء کا ادب نہیں کریں گے، حضور کی شان کو نہیں مانیں گے. تو یہ خوارج بولے تو بعض علماء یہ فرمائیں کہ خوارج وہی نہیں ہے، قیامت تک خوارجی آتے رہیں گے، خارجی. وہ کیسا بھائی، جو بھی بے ادب ہے وہ خارجی فرقے کا ہے، یعنی اللہ کی شان میں کوئی گستاخی کرا، رسول کی شان میں، صحابہ یا اہل بیت، ازواج مطہرات ہیں یا اولیاء اللہ کی شان میں، بزرگان دین کو نہیں ماننا، ان کو حقیر اور معمولی سمجھنا، یہ خوارج کی خاص صفتیں ہو رہی ہیں. اللہ اکبر. وترى رعاة الغنم ورؤوس الناس، اور حضور ارشاد فرمائیں کہ تم دیکھو گے بکریاں چرانے والے چرواہوں کو اور لوگوں کے، یہ اچھا یعنی چرواہے جو ہے نا بالکل معمولی درجے کے لوگ، یہ لوگ لیڈران بن کے بیٹھیں گے، سب نہ سب خاندان دیکھے تو بالکل نچلے درجے کا، لیکن حکومت کر رہا ہے، اقتدار کر رہا ہے. والعراۃ الحفاۃ یتبارون فی البنیان، یعنی برہنہ جسم، ننگے پھرنے والے اور برہنہ پیر، چپل بھی نہیں ہے لیکن ان بڑی بڑی عمارتیں ٹاورز بنا کے فخر کر رہا ہوں، یعنی نچلا طبقہ جو ہے نا وہ فورتھ کلاس، وہ ترقی کر لیں گے، یہ قیامت کی علامت ہے. وَأَن تَلِيدَ الْأَمَدُ رَبَّتَا، حضور فرمائیں کہ باندھی اپنی ماں کو جنم دے. اب تک ہم تھرڈ کلاس ہو رہے تھے، اب نئی اصطلاح نکالے فورتھ کلاس. وَأَنَّ قُرَيْش، وَأَن تَلِيدَ الْأَمَدُ، اور یہ کہ باندھی اپنی ماں کو پیدا کریں گے، کیا مطلب، اولاد اپنے ماں باپ کے ساتھ غلام اور باندیوں کے جیسا سلوک کریں گے، یہ بھی قیامت کی علامت ہے بھائی. وَأَنَّ قُرَيْشًا وَالْأَحْزَابَ لَا يَغْزُونَهُ أَبَدًا وَأَنَّهُمْ هُوَ وَأَنَّهُ هُوَ يَغْزُوهُمْ وَأَخْبَرَ بِالْمَوْتِ. وہ اخبار بالمتانی الذي يكون بعد فتح بيت المقدس، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کثرت سے موتوں کے بارے میں خبر دی جو ہوں گی بیت المقدس کی فتح کے بعد، حضور فرما یعنی بڑی وبا آئیں گی کہ لوگ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں بڑھ جائیں گے. وما وعد من سكن البصرہ وانهم يغزون في البحر، اور حضور جو وعدہ فرمائے تھے کہ امت کے لوگ بصرہ میں بھی رہیں گے، بھائی بصرہ تک آپ کی حکومت پہنچی، کوفہ بصرہ میں، حضرت علی کوفہ میں تھے نا، آپ کا دارالخلافت اہل بیت کا مرکز. ہاں وانہم یغزونا، حضور یہ بھی فرمائے کہ حضور کی امت کے لوگ مسلمان غزوہ کریں گے، جنگ کریں گے سمندر میں، سمندری جنگ بھی کریں گے. کل ملوک عن الاسرا، جیسا کہ بادشاہ اپنے سریر تختوں پہ بیٹھے رہیں گے نا، اس طرح یہ لوگ کشتیوں میں سوار ہو کے جائیں گے. وان الدین الوکا وان الدین الوکانہ منوتن بھی ثریا لنا لہو رجو رجال من ابناء فرق، حضور یہ بھی خبر دیے کہ دین کا علم اگر ثریا کہکشا ستاروں میں بھی اگر ہے تو میری امت کا ایک آدمی ایسا ہوں گا وہاں سے علم حاصل لے کے آئیں گے. حضرت امام اعظم کی طرف اشارہ دی، ایسے ایسے علماء بھی ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ.
تو یہ اس میں دو چیزوں کی طرف اشارہ ہے کہ حضور فرما رہے ہیں کہ علم و بلندی پر ہوتا اور جو علم حاصل کرنے کے لیے آگے بڑھے گا تو ان بھی بلند ہو جائیں گے. ثریا سے رجوی دے رہے ہیں, دنیا کی بادشاہتیں حکومتیں سب دنیا میں رہ جاتی, بھائی علم کہاں ہے؟ ثریا کے پاس ہے. بر وہاں لینے کے لیے جب آدمی جائیں گا تو زمین کی پستی سے اٹھے گا ان پر, یعنی علم کے لیے جو کوشش کرے گا علم حاصل کرے گا تو علم اس کو یعنی نچلے پن سے تنزل سے بلندی کی طرف لے جائے گا بھائی, پستی سے عروج کی طرف لے کے جائیں گا, یعنی ارضی عالم سے عالم ارض سے یعنی زمینی دنیا سے آسمانی دنیا تک علم اس کو پہنچائیں گا. اور اللہ علم کا مقام بتا رہے ہیں, یعنی اتنی بلندی کوئی چاہ رہا ہے تو علم حاصل کرے. تو امام اعظم کی طرف اشارہ تھا آپ کا, وحاجت فی ریحن فی غزاتہ, ایک غزوے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک غزوہ فرمائے تھے اس میں بہت تیز ہوا چلی, تو حضور فرمائے کہ حاجت لی مونی لی موتی منافق, کوئی ایک منافق مر گیا جس کی وجہ سے ایسی تیز ہوا چل رہی ہو رہا ہے. فلما رجعوا الی المدینہ, جب صحابہ مدینہ کی طرف لوٹے تو یہ پائے مدینہ میں کوئی ایک منافق تھا, ان مر گیا بڑا. یہ علم غیب ہے. دیکھیے حضور وقال علی قومی من جلس, مدینہ میں ایک منافق مر گیا تھا بھائی, تیز ہوائیں چل رہے تھے تو حضور فرمائے کہ منافق کی وجہ سے ہو رہا ہو. اچھا حضور غزوے میں مدینے میں نہیں تھے, اب دوسرے مقام پہ, لیکن فرما رہے ہیں کہ کوئی منافق مر گیا اس کی وجہ سے اسے ہوائیں چل رہی. صحابہ جب مدینے میں جا کے دیکھے تو معلوم ہوا کہ ایک منافق مر گیا. جی وقال لقومی من جلسائہ زرس احدکم فی النار اعظم من احد, حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے قوم سے من جلسائہ, حضور کے پاس لوگ کچھ لوگ آگے بیٹھے اور فرمائے دوسرے لوگ تھے وہ, حضور فرمائے تم میں سے ایک شخص کا داڑھ جہنم میں احد پہاڑ سے بڑا ہوں گا, بولے ان میں سے ایک شخص جہنم ہی تھا اس کے بارے میں حضور فرمائے داڑھ ہوئی دانت جی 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 تو اتنا بڑا ہوں گا کہ احد پہاڑ کے برابر ہوں گا. فرمائے غیب کی خبر ہے نا بھائی, ابھی وہ آدمی جہنم میں گیا کیا ابھی دے گیا, لیکن پہلے ہی بولتے رہے کون جنتی ہے جہنمی ہے دیکھ کے پہچان لے رہے ہیں, بس خبر دے رہے ہیں. تو وہ یعنی اس کا دنیا میں رہیں گا دانت اتنا بڑا؟ نہیں نہیں نہیں, قیامت جہنم میں جب جائیں گا جو بھی شخص جس کے بارے میں حضور فرمائے کافر ہی تھا ہوں گا, تو اس کو اللہ تعالیٰ یہ عذاب دیں گا کہ اس کا جو ایک داڑھ ہے نا ایک داڑھ احد پہاڑ کے برابر ہوں گا. اللہ بطور عذاب کے ہے بھائی. اللہ قال ابو ہریرہ, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں فذهب القوم, وہ قوم چلے گی جو حضور کے پاس آئی تھی, یعنی ماتو یعنی وہ ختم ہو گئی, وہ بقی تو انا ورجل, وہ پوری قوم ختم ہو گئی, بھر ایک آدمی بچا ہوا رہ گیا تھا. حضرت ابو ہریرہ فرما رہے ہیں, راوی ہے اس حدیث کے, وہ قوم ختم ہو گئی بھائی. حضرت ابو ہریرہ فرما رہے ہیں کہ میں اور ایک آدمی باقی رہ گیا تھا بھائی, فقتلا, تو وہ ایک شخص اس قوم کا جو بچا ہوا تھا مرتد ہو کے مرا ہوا ہے جنگ یمامہ میں. اللہ, وہ کون سی قوم حضور کے پاس آئی تھی؟ یہ قوم قبیلہ آیا بھائی, تو وہ پورے ایمان لا لیے تھے, لیکن حضور فرمائیں کہ ان میں ایک آدمی ایسا ہے جس کا انجام ایسا ہوگا, بلکہ فرمائیں. اچھا, وہ قوم کا ایک آدمی, ایک آدمی پوری قوم نہیں, ایک آدمی جی, اس کا نام نہیں لی بتائے. تو حضرت ابو ہریرہ نے حدیث کو بیان کیا نا, وہ فرما رہے ہیں حضرت ابو ہریرہ بہت یعنی تقریباً 60 ہجری تک زندہ تھے. جی جی جی, کربلا کے واقعے سے ایک سال پہلے آپ کا وصال ہو, تو آپ فرما رہے ہیں اس وہ پورے قبیلے اور قوم کو جانتے تھے, فرما رہے ہیں کہ ایک زمانہ ایسا آ گیا, حضور یہ فرما دیے تھے نا, اس قوم کے پورے لوگ ختم ہو گئے بھائی, ایمان کی حالت میں چلے گئے, ایک آدمی باقی رہ گیا تھا فرما رہے ہیں. تو وہ آدمی جب تک مسلمان تو تھا لیکن جنگ یمامہ میں مرتد ہو کے مرا ہو رہا. اللہ اکبر, تو حضور جو فرمائے تھے وہ بات بالکل صحیح سچ ثابت ہے. اللہ اکبر, سبحان اللہ سبحان اللہ, ہائے ہائے ہائے. وأعلم بالذي غل خرزا من خرز يهود, حضور علیہ الصلاۃ والسلام اس شخص کے بارے میں بتا دیے جو ایک ہار چوری کر لیا تھا یہودیوں کے زیورات میں سے, بس وہ ہار پایا گیا اس کے کجاوے میں. وہ بالذی, اور شخص کے بارے میں بتایا غل شملتا, جو ایک چادر چوری کر لیا تھا, وحیث ہی وناقدہ, اور وہ چادر کہاں ہے حضور یہ بھی بتا دیے, اور اس کی اونٹ کہاں ہے وہ بھی بتا دی, حین غل, اور اس کی اونٹ کے بارے میں بتایا حضور جب غائب ہو گئی تھی. ایک صحابی آئے بولے کہ یا رسول اللہ میری اونٹ غائب ہے, تو حضور فرمائے فلاں مقام پہ جاؤ. وکیف تعلقت بالشجرہ بخطامها, حضور یہ بھی بتایا کہ وہ ایک درخت سے چمٹی ہوئی ہے وہ اونٹنی, اور اس کی لگام بھی ہے اس کو لگی. وہ بشانی کتابی حاطب, حضرت حاطب بن ابی بلتعہ, یہ بدری صحابی ہیں,
ان کے لیٹر کے بارے میں بھی حضور فرما دی. انہوں مکے والوں کو ایک لیٹر لکھے تھے بے خط. وہ نہیں جھاڑ سے اونٹنی چمٹی ہوئی ہے, یعنی اس کو لگ کے ٹھہری ہوئی ہے بھائی, وہ بھی بتا دی. وہ بھی اور حضور یہ بھی بتا, یہ صحابی جو تھے حضرت حاتم بن ابی بلتا جنگ بدر میں تھے بھائی, اور ایک حضور جنگ کرنے والے تھے مکے والوں سے, مکے میں ان کے کوئی رشتہ دار وغیرہ تھے جو ایمان نہیں لائے تھے بھائی. تو انہوں پہلے لیٹر لے کے بول دیے دیکھو ایسی جنگ ہونے والی ہے, راز کو فاش کر دی. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام بتا دیے کہ کون فاش کرے. ایک لیٹر ایک عورت کو دے کے بھیج رہے تھے نا, تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت علی کو بھیجے, جا کے وہ فلاں عورت فلاں مقام پہ ملے گی, اس کے پاس اس کی چوٹی میں ایک وہ رہیں گا لیٹر, وہ لے کے آنا تمہیں. مولا کائنات اپنے ایک ساتھیوں کو لے کے نکلے, بولے کہ ایک لیٹر ہے دے دو. وہ عورت بولی نہیں, تو انہوں بولے تلوار نکالے فوراً, یعنی یہ دیں گے یا تجھ کو شہید قتل کر دیا جائیں گا. تو فوراً ان لیٹر نکال کے دی, تو وہ حضور کے پاس لے کے آئے پڑے. تو یہ صحابی کا لیٹر تھا حضرت حاتم بن ابی بلتا. تو دوسرے صحابہ بولے کہ ہم ان کا سر قلم کر دیں, تو حضور فرمائے نہیں. اللہ تعالیٰ اہل بدر جنگ بدر میں جو صحابہ شریک ہوئے 313, ان کے بارے میں اللہ یہ فرمایا کہ تم گناہ بھی کرو گے تو میں تمہاری مغفرت کر دیا. یعنی جنگ بدر میں جو شریک ہوئے تم کو اتنا اعزاز مل رہا ہے کہ اب یہ کیونکہ وہ صحابی ہے, پھر انہوں نے توبہ بھی کر دی, حضور معاف کر دیا. اس سلسلے میں یہ صحابی رسول کے بارے میں آپ کے جو بڑے بھائی ہیں مفتی امین الدین صاحب ابن ماجہ شریف کے درس میں یا ترمذی شریف کے درس کے حوالے سے ان کا یہ حدیث آئی تھی, اس میں تو اس میں مفتی امین الدین صاحب یہ فرمایا جو جامعہ انواریہ کے زیر اہتمام ابن ماجہ اور ترمذی شریف کی جو ریکارڈنگ ہوئی اس میں یہ فرمایا, غالباً ابن ماجہ کی حدیث ہے یا غالباً ترمذی کی حدیث مبارکہ ہے, تو آپ فرمائیں کہ وہ جو صحابی رسول یہ جو کیے ہیں یہ مطلب یہ جو راز کو جو فاش کیے ہیں ان کی مجبوری تھی, کیونکہ ان کے بیوی بچوں کو جو ہے وہاں پر قید کر لیے تھے, اگر تم وہ کیا چل رہا کیا ہے وہ راز وغیرہ اگر نہیں بتاؤ گے تو پھر تمہارے بیوی بچوں کو قتل کر دیں گے, کیا چل رہا کیا ہے ہم کو بولو تو ہی ہم تمہارے بیوی بچے محفوظ رہیں گے, ایسا کچھ واقعہ ہوا تھا تو انہوں جو ہے بحالت مجبوری میں کیے تھے, بلکہ اس کی پوری وضاحت کی ہے. پھر بعد میں جیسا کہ بیا فرمانے کہ وہ توبہ بھی کر لی. بہرحال تو یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام بتا دیے کہ ایک لیٹر لے کے چلے گئے, حضور کو بتائے بغیر کرے تھے نا بہنوں, لیکن حضور کو علم ہو گیا اس پر. جی یہ بھی علم غیب ہے حضور کا. الا اہل مکہ وہ بھی قضیۃ عمیر مع صفوان حین سارہ و شارتہ علی قتل نبی. اور حضور یہ بھی بتائے کہ عمیر کا جو معاملہ ہوا صفوان کے ساتھ جس وقت وہ سرگوشی کرا, دونوں تنہائی میں بات کرے بھائی, اور وہ طے کر لیے حضور کے قتل کے بارے میں, سازش کرنے لگے. فلما جا عمیر, عمیر جب حضور کی خدمت میں آیا, حضور کے قتل کے ارادے سے آیا ہے شخص, اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اس معاملے سے اس کو واقف کرا دی اس راز سے, تو اسلام لا لیا. یعنی مکے میں دو اشخاص دو افراد کیا کرتے ہیں, طے کر لیتے ہیں عمیر اور صفوان بولے کہ محمد رسول اللہ یہ جو رسول آئے ہیں ان کو قتل کر دینا, تو عمیر کو بھیجتا ہوں خنجر وغیرہ دے. تیسرے آدمی کو معلوم نہیں ہوتا, حضور طواف کر رہے ہیں وہاں پہنچ جاتا ہے, تو حضور فرماتے ہیں تم یہ جو خنجر لے کے آئے ہو میرا قتل کرنے کے لیے, تم اور صفوان یہ دونوں معاہدہ کر لیے تھے, تو ان فوراً حضور کے خدموں میں گر گیا اور اسلام قبول کر لیا عمر, سبحان اللہ, اور کہا کہ یہ تو ہم دونوں کی سوا کسی تیسرے کو معلوم ہی نہیں, آپ کو کیسے معلوم گا. تو حضور فرمائے اللہ تعالیٰ مجھ کو بتا دیا علم غیب میں. وہ اخبار بالمال الذی ترکہ عمہ العباس رضی اللہ عنہ عند ام الفضل بعد ان قتل. حضور علیہ الصلاۃ والسلام اس مال کے بارے میں بھی خبر دی جس کو حضرت حضور کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوڑ کر آئے تھے حضرت ام الفضل کے پاس, حضور کے چاچی کے پاس برہ بھائی, بعد اس کے کہ وہ اس کو چھپا دی, چھپا کے آگے بڑھیں گے بھائی مال نہیں ہے, تو حضور فرمائے وہاں مال رکھ کے آئے تم, حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ. فقال, تو حضور نے فرمایا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اس مال کے بارے میں حضور خبر دیے جس کو وہ چھوڑ کر آئے تھے ام الفضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس, بعد اس کے کہ وہ اس کو چھپا لیے تھے ظاہر نہیں کر رہے تھے, تو حضور نے فرمایا ما علیمہ غیری وغیرہا فاسلم. تو حضرت عباس ان کے اسلام لانے سے پہلے کی بات ہے, بعد میں اسلام قبول کرے نا, تو حضرت عباس کہنے لگے کہ اس چیز کے بارے میں نہیں جانے میرے سوا اور ان کے سوا, یعنی شوہر بیوی کے سوا کسی تیسرے کو نہیں معلوم, حضور وہ راز بتا دیں. سبحان اسلام قبول کر لیا. وأعلم بأنه سيقتل سيقتل أبي بن خلف سيقتل وفي عتبة وفي عتبة ابن أبي لهب أنه يأكله كلب الله
اور حضور یہ بھی بتایا کہ حضور ختم کریں گے عبی بن خلف کو، ویسی ہوا بتا، اور عتبہ بن ابی لہب کے بارے میں کہ اس کو اللہ کا اللہ کی طرف سے مسلط کرتا کتا اس کو کاٹے گا کھائے گا، ویسی ہوا. وان مصاریعی اہل بدر، اہل بدر، بدر میں جو کافر اور مشرکین جو مرنے والے تھے نا، ان کے مقامات ٹھکانے بھی بتا دیے، ایسا ہی ہوا جیسا کہ حضور فرمائے. وقال فی الحسن، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حضور فرمائے، پیشن گوئی دی، ان ابنی ہادہ سید، بے شک میرا یہ بیٹا شہزادہ سید ہے، سردار ہے، وسیصلح اللہ بہ بین فئتین، اور عنقریب اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے سے، ان کی وجہ سے اللہ تعالیٰ دو بڑی جماعتوں کے درمیان صلح کرائے گا. ولسعدین، حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرمائے کہ لعلک تخلف حتی ینتفع بک اقوام ویستذر بک آخرون. حضرت سعد بن ابی وقاص جو اشرہ مبشرہ میں سے، ان کے بارے میں فرمائے عنقریب تم پیچھے رہ جاؤ گے، یہاں تک کہ تم سے کئی قومیں فائدہ اٹھائیں گی، کئی لوگوں کو نقصان بھی ہوں گا، اہل حق فائدہ اٹھائیں گے، جو تمہارے مخالفین ہیں وہ آپ سے وہ ہو جائیں گے. بولے وہ اخبرہ بقتلی اہل موتا یوم قتلوا، اہل موتا جو جنگ ہوئی تھی نا ابھی، وہاں پہ جو لوگ قتل کیے گئے اس ان کے بارے میں خبر دی، جس دن وہ قتل کیے گئے اور ان کے درمیان ایک مہینے کی مسافت تھی اور یا زیادہ، جو صحابہ گئے شہید ہوئے، وہ بموت النجاشی کی وہاں پہ شہید ہو رہے ہیں صحابہ، حضور مدینہ میں خبر دے رہے ہیں، اور نجاشی کی موت کے بارے میں خبر دی جس دن اس کا انتقال ہوا، جبکہ وہ بھی عرضی ہی حضور اپنی سرزمین پہ ان اس مقام پہ. وہ اخبار فیروز اذ ورد علیہ رسولا من کسرا بموتی کسرا ذالک الیوم. فیروز نامی ایک وہ تھا، نامی ایک عیسائی تھا ایک شخص، جو فیروز کو آپ خبر دی جس وقت وہ حضور کے پاس آیا تھا قاصد بن کر کسرا کے پاس، کیا خبر دی؟ کسرا مر گیا بلکہ بولے اسی وقت. فلما حقا کا فیروز، جب فیروز جا کے تحقیق کرا اس کے قصے کی تو اسلام قبول کر لیا، ٹھیک اسی وقت پہ مرا تھا بر جس وقت حضور خبر دی. وہ اخبار ابا ذر، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خبر دیا بے تدری دی کہ ان کو مدینہ سے نکالا جائے گا، کما کان جیسا کہ وہ وجدہ فی المسجد، اور حضور ان کو پائے فی المسجد نائماً، مسجد میں آرام کرتے ہوئے. فقالا، تو حضور نے ان سے فرمایا کیفا بکا اذا اخرجت منہ، تمہارا کیا ہوگا اس وقت جب تم کو اس سے نکالا جائے گا؟ تو انہوں نے کہا کہ اسکون المسجد الحرام، مسجد حرام میں رہوں گا. تو حضور فرمائیں گے جب تم اس سے نکالے جاؤ گے، یہ پوری حدیث ہے، بولے وہ بھی عائشی ہی وحدہ ہو کہ اکیلے رہ جائیں گے اور اکیلے انتقال کر جائیں گے. وہ اخبار یعنی صوفی، صوفیانہ مزاج کے تھے بالکل، جی صوفیانہ، وہ بھی عائشی. وہ اخبار، اب یہاں سے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق بتا رہے ہیں اور بھی جو معجزہ تھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے علم غیب. یہ صحابی رسول کے بارے میں بولیے کہ یہ کیونکہ سخت مزاج کے تھے حضرت ابو ذر غفاری، کہ مال و دولت نہیں رکھنا، جتنی ضرورت ہے اتنا ہی رکھنا، زکوٰۃ دینے کے بعد بھی جو پیسہ بچتا نہیں رکھنا بولتے تھے. جی تو اس چیز سے شریعت میں تو جائز ہے نا بھی، جی کہ کوئی شخص مال کی زکوٰۃ دینے کے بعد جو بچا ہوا پیسہ رکھنا چاہ رہا، خوشحال زندگی گزارنا چاہ رہا، شریعت نہیں روکتی. وہ اعلیٰ مرتبہ ہے کہ آدمی اگر پورا پیسہ خرچ کر رہا ہے، سادگی کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے تو اس کا ذاتی اختیار ہے. تو بھی نکالے جاؤ گے مطلب، تو خلفائے راشدین یہ دیکھیں بھائی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ان کو مدینے کے باہر کرے تھے. یہ مزاج، مطلب ایسا سخت مزاج رکھنے کی وجہ سے. ہاں